नाराय तकबीर का जवाब दीजिएगा बुलंद आवाज से, नाराय तकबीर, नाराय तकबीर। हजरत नारे का जवाब दीजिएगा, अल्लाह का इनाम खिलाफत, अल्लाह का इनाम इस्लामी निजाम, मोमन का अरमान, बादत की पहचान, बातल से पैकार, शिर्क से बेदार, कुफ्र के लिए ललकार, जुल्म पे कारीवार, मोमन की तौकीर, दुनिया की तकदीर, मिल्लत की तामीर, ख्वाबों की ताबीर, कुरान की तफसीर, दीन का हया, अल्लाह की रजा, मिल्लत की बका, खिलाफत, तंजीम इस्लामी का पैगाम, निजाम खिलाफत का पैगाम क्याम, तंजीम इस्लामी का पैगाम, निजाम खिलाफत का क्याम। खिलाफत अल्लाह की हाकमियत का इकरार है, मोगदान बातिल से इनकार है, जुल्मत कदे में हक की पुकार है, मुसलमानों की अजमत का निशान है, उम्मत मुसलमान के हजरफ्ता की पहचान है, मजलूमों के लिए अल्लाह का इनाम है, जालम के लिए शमशीर बेनियाम है, अल्लाह और बंदे के दरमियान हदायत की कलीद है, खिलाफत कायम करने वालों के लिए जन्नत की नवीद है। हजरात ग्रामी, निजाम खिलाफत का जब नाम हम लेते हैं तो हमारे सामने नाम उभरता है आकाए दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हमारे जहनों में नाम उभरता है सदीक अकबर अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हो का। हमारे जहनों में तस्वीर बनती है हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो की, हजरत उस्मान और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह की। हजरात ग्रामी, इन मायूसियों और बातल की जलगारों के दरमियान जब हम खिलाफत का नाम लेते हैं तो यकीनन लोग हैरान होते हैं कि इस जमाने में ये खिलाफत का नाम लेने वाले लोग कौन हैं। लेकिन हमें यकीन है कि ये निजाम खिलाफत इंशाअल्लाह कायम होकर रहेगा, क्योंकि इसकी नवीद दी है आकाए दो जहां सरवरे कायनात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और आपके फरमान के मुताबिक वो दौर जिसमें निजाम खिलाफत कायम होगा बहुत करीब है। हम उसकी दहलीज पर कदम रख चुके हैं, इंशाअल्लाह वो वक्त जल्द आने वाला है। ये एक ऐलान है, 8 बज चुके हैं, हम अपना ये जलसा खिलाफत शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं अमीर तंजीम इस्लामी जनाब डॉक्टर इशार अहमद साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो कुर्सी सदारत पर तशरीफ लाएं। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए तकबीर। रात हमारे जलसा की कार्रवाई तलावत कुरान पाक से होगी। मैं शाहिद इस्लाम साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो तलावत कुरान पाक के लिए तशरीफ लाएं। بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي قريب
وبشر المؤمنين يا فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين صدق الله العظيم کلام حالی پیش کرنے کے لیے دعوت دے رہا ہوں جناب افتخار احمد صاحب کو افتخار احمد صاحب سائے خاصان رسول وقت دعا ہے امت پہ تیری یا کے عجب وقت پڑا ہے جو دی بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے وہ دی ہوئی بز میں جہاں جس سے چراغا اب اس کی مجالس میں نہ بتی نہ دیا ہے جو تفرق اقوام کے آیا تھا مٹانے
जो तफरके अकवाम के आया था मिटाने उस दीन में खुद तफरका अब आके पड़ा है जिस दीन ने गैरों के थे दिल आके मलाए जिस दीन ने गैरों के थे दिल आके मलाए उस दीन में खुद बाई से अब बाई जुदा है छोटों में अतात है न शफकत है बड़ों में छोटों में अतात है न शफकत है बड़ों में प्यारों में मोहब्बत है न यारों में वफा है खासा खासा ने रसूल वक्त दुआ है डर है कहीं ये नाम भी मिट जाए ना आखिर डर है कहीं नाम भी मिट जाए ना आखिर मुद्दत से इसे दौर जमा मीट रहा है बिगड़ी है कुछ ऐसी के बनाए नहीं बनती बिगड़ी है कुछ ऐसी के बनाए नहीं बनती है इससे ये जाहिर कि यही हुक कदा है देखिए है ये दिन देखे है ये दिन अपनी ही गफलत की बिदौलत देखे है ये दिन अपनी ही गफलत की बदौलत सच है कि बुरे काम का अंजाम बुरा है सच है कि बुरे काम का अंजाम बुरा है फरियाद है कश्तिये उम्मत के निगेबा फरियाद है कश्तिये उम्मत के निगेबा बेड़ा ये तबाही के करीबान लगा है
چشمہ رحمت بابی انت و امی اے چشمہ رحمت بابی انت و امی دنیا پہ تیرا لطف صدا عام رہا ہے دنیا پہ تیرا لطف صدا عام رہا ہے کر حق سے دعا امت مرحوم کے حق میں کر حق سے دعا امت مرحوم کے حق میں خطروں میں بہت جس کا جہاد آ کے گرا ہے تدبیر سنبھلنے کی ہمارے نہیں کوئی تدبیر سنبھلنے کی ہمارے نہیں کوئی ہاں ایک دعا تیری کہ مقبول خدا ہے اے خاصا اے خاصا نے رسول وقت دعا ہے امت پہ تیری یا کہ عجب وقت پڑا ہے الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفا خصوصا علی افضلهم وخاتم النبیین محمد الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللہم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا ان نقيم نظام الخلافة على منهاج النبوة في باكستان اولا
وفی کل العالم آخرا آمین یا رب العالمین۔ معزز حاضرین، یہ ایک جلسہ عام ہے اور جلسہ عام کی تقاریر کا مزاج کچھ اور ہوتا ہے، لیکن میری ایک مجبوری ہے، میں بنیادی طور پر قرآن اور سنت و سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طالب علم ہوں، اور میں نے اپنی زندگی انہی چیزوں کے درس اور تدریس میں بسر کی ہے۔ اس وقت بھی مجھے آپ کے سامنے قرآن حکیم کی تین آیات اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چھ احادیث پیش کرنی، اور چونکہ انداز میں درس کا رکھنا چاہتا ہوں، اس لیے اکثر و بیشتر حضرات تک یہ چار ورقہ پہنچ چکا ہے کہ ان آیات اور احادیث کا متن بھی ان کے سامنے موجود رہے۔ سب سے پہلے اس میں دو آیات ہیں سورہ صف کی، هو الذی، بلکہ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون صدق اللہ العظیم۔ یہ دو آیات مبارکہ قرآن حکیم میں، ایک تو سورہ صف میں وارد ہوئی ہیں جو میں نے ابھی تلاوت آپ کو کر کے سنائی، ان کی اہمیت کا اندازہ آپ اس سے کیجئے کہ بین ہی یہی دو آیات، دوسری آیت جوں کہ تو انہی الفاظ میں، پہلی آیت میں تھوڑا سا لفظی فرق، اسی ترتیب کے ساتھ سورہ توبہ میں بھی وارد ہوئی، وہاں فرمایا یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم ویاب اللہ الا ان یتم نورہ ولو کرہ الکافرون هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون۔ یریدون، یہ لوگ ارادہ کیے ہوئے ہیں، تلے ہوئے ہیں، عام طور پر ترجمہ کر دیتے ہیں چاہتے ہیں، نہیں، چاہت سے بڑا اونچا معاملہ ہے ارادہ۔ یریدون، یہ تلے ہوئے ہیں اس بات پر، لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، کہ وہ اللہ کے نور کو اپنے منہ کی پھونکوں سے بجھا دے، واللہ متم نورہ، اور اللہ کا اٹل فیصلہ ہے، وہ اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے گا، ولو کرہ الکافرون، کا یہ کافروں کو کتنا ہی ناپسند۔ دوسری جگہ فرمایا یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم ویاب اللہ الا ان یتم نورہ، یہ تلے ہوئے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے منہ کی پھونکوں سے بجھا دے، اور اللہ کو ہرگز منظور نہیں ہے مگر صرف یہ کہ وہ اپنے دین کا، اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے ہیں۔ یہاں یریدون کا فاعل کون ہے؟ کون تلے ہوئے ہیں؟ عام طور پر شاید ہم تمام کفار کو اس میں جمع کر جاتے ہیں، تعین کے ساتھ یہاں یہودی مراد ہے۔ سورہ صف اور سورہ توبہ دونوں میں اس سے قبل یہود کا تذکرہ ہے، یہودی تلا ہوا ہے، یہودیوں کا اٹل فیصلہ ہے کہ وہ اللہ کے نور کو اپنے منہ کی پھونکوں سے بجھائے گا۔ اس کو اچھی طرح نوٹ کر لیجئے کہ تاریخ انسانی میں خیر و شر کی جو کشمکش رہی ہے، ہمارا ایمان یہ ہے کہ اصل میں ایک طرف ابلیس اور اس کی ذریت ہے، سلبی بھی مانوی بھی، دوسری طرف اللہ کے رسول اور ان کے امتی رہے، ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی بھی سے شرار بولہ بھی، کشمکش جاری رہی۔
قرآن مجید میں سات مقامات پر قصہ آدم و ابلیس ہے. اللہ سے اس نے مہلت مانگی قیامت تک کے لیے کہ مجھے مہلت دے کہ میں ثابت کر سکوں کہ آدم اور اس کی ذریت اس کی نسل تیری وفادار نہیں رہے گی، میں انہیں گمراہ کر کے چھوڑوں. قرآن کا ہر طالب علم جانتا ہے اللہ نے اسے مہلت دی اور اس نے پھر جو دھمکی دی تھی بار بار آیا ہے، میں آدم کی نسل کا اغوا کر کے رہوں گا، انہیں گمراہ کر کے رہوں گا، ان پر سامنے سے حملہ کروں گا، پیچھے سے حملہ کروں گا، دائیں سے حملہ آور ہوں گا، بائیں سے حملہ آور ہوں گا، اور تو دیکھے گا اے پروردگار کہ تو نے جو مقام اور مرتبہ خلافت عطا کیا آدم کو، آدم کی ذریت اس کی اہل ثابت نہیں. یہ چیلنج ہے جو قرآن مجید میں آیا ہے. اب ایک بات یہ نوٹ کیجئے کہ اس ذریت آدم کا جو ازلی دشمن ہے ابلیس، اس کا سب سے بڑا ایجنٹ اس دنیا میں کئی ہزار برس سے یہودی ہے. دنیا میں انسانوں میں ان کے سب سے بڑے ایجنٹ کارندے وہ مغضوب علیہم قوم، وہ ملعون قوم، لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داوود و عیسی ابن مریم. تاریخ یہ بتا رہی ہے کہ ان کی دشمنی ہمیشہ رہی، تمام انبیاء سے رہی. حضرت مسیح علیہ السلام کو انہوں نے اپنے بس پڑھتے سولی پر چڑھایا. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے ساتھ جو معاملہ رہا، میں اس پر تاریخ اور سیرت بیان نہیں کر سکتا، صرف قرآن مجید کی گواہی دے رہا ہوں. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا. تمام انسانوں میں مسلمانوں کے بدترین دشمن یہودی اور مشرک ہیں. یہ یہودی، میں چاہتا ہوں کہ تاریخ جو ہماری امت مسلمہ کی ہے اس کے حوالے سے ان کا جو بھی کردار رہا ہے اس پر ایک نظر ڈال لیجئے. سب سے پہلے عبداللہ ابن سبا یہودی نے اسلام کا لبادہ اوڑھ کر مسلمانوں کو آپس میں ٹکرایا، الفتنۃ الکبریٰ. ایک لاکھ مسلمان ایک دوسرے کی تلواروں اور نیزوں سے ختم ہوئے. خلافت کی توسیع کا جو سیلاب چل رہا تھا، تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا، وہ آپس کی شبقلش سے، خانہ جنگی سے اس سیلاب کے آگے بڑھنے کی توسیع کا معاملہ ختم ہو گیا. اس کے بعد تاریخ ایک عجیب حقیقت سامنے لاتی جس کی گواہی خود انہوں نے دی ہے. بن گوریان نے جو کتاب لکھی ہے اس میں تسلیم کیا، مسلمانوں کی مہربانی، ایک رؤوف اور رحیم رسول کی امتی ہونے کے ناطے ان میں شفقت اور رحمت، جیسے اللہ تعالیٰ نے حضور سے کہا قرآن میں دو مرتبہ، اے نبی آپ کی رافت اور شفقت سے یہ کافر اور منافق فائدہ نہ اٹھانے پائیں. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، ان پر سختی کی. لیکن یہ کہ حضور کا اپنا ایک مزاج تھا، شفقت، رحمت، رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے، اسی کا عکس تھا صحابہ کرام میں. سب سے پہلا سہارا جو انہیں ملا ہے 550 برس کے بعد انہیں یروشلم میں داخلے کی اجازت حضرت عمر نے دی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ورنہ 70 عیسوی میں جب ٹائٹس نے یروشلم کو برباد کیا، ہیکل سلیمانی کو مسمار کیا، 133,000 یہودی ایک دن میں قتل کیے، اور اس وقت سے جو جلا وطن کیا ہے، تو یہ یروشلم میں داخل نہیں ہو سکتے تھے 550 برس تک، تاکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دست مبارک پر یروشلم کو فتح کرایا، اور آپ نے پھر اس کو ڈکلیئر کیا اوپن سٹی. یہاں عیسائی بھی آئیں، یہودی بھی آئیں، اگرچہ ایک حقیقت تاریخی لوگوں کے علم میں نہیں ہے،
यरूशलम में जो उस वक्त ईसाई थे उन्होंने जब सरेंडर किया, उन्होंने एक शर्त पेश की। यह उन ईसाइयों की तरफ से पेश करदा शर्त थी कि आप चाहे यहूदियों को यहां आने की इजाजत दे दें, बसने की इजाजत नहीं देंगे। वो यहां कोई जायदाद नहीं खरीद कर सकेंगे, वो यहां आबाद नहीं हो सकेंगे। चुनाचे उस वक्त से लेकर 1917 तक कोई यहूदी फिलिस्तीन में आबाद नहीं हो सका। अलबत्ता इस अरसे में जिसे ये डायस्पोरा कहते हैं, इंतशार का दौर, तस्लीम करते हैं कि हमारा इस इंतशार के दौर में जो सुनहरी जमाना है वो मुस्लिम स्पेन, हस्पानिया में जब मुसलमानों की हुकूमत कायम थी, फिर मुसलमानों की शफकत से, रहमत से, उनकी नरमी से फायदा उठाकर, और उन्होंने वहां से ईसाइयत बहैसियत मजहब और यूरोपी अकवाम उनके अंदर नकब लगाई है। और वाकया यह है कि अपने उन अजली दुश्मनों को उन्होंने फतह किया। इसको भी अच्छी तरह समझ लीजिए, मुस्लिम स्पेन से इन्होंने आजाद ख्याली, हुर्रियत फिक्र, इसके उन्वान से जो काम शुरू किया था उसी के नतीजे में यूरोप में प्रोटेस्टेंट मजहब पैदा हुआ। जब तक रोमन कैथोलिक मजहब का वहां गलबा था, वहां यहूदियों पे बहुत सख्त प्रोसिक्यूशन भी होती थी, इन्हें सूदी कारोबार करने की इजाजत नहीं थी, लेकिन उन्होंने प्रोटेस्टेंट्स के जरिए से सूदी कारोबार की इजाजत ली। नंबर दो, आजादी के नाम पर जिनसी बेराहरवी को फरोग दिया, सूद का जाल फैलाकर मालियाती तौर पर अपने शिकंजे में यूरोप को कस लिया। और तीसरी तरफ साइंटिफिक जो तरक्की हो रही थी उसका रुख मादा परस्ती की तरफ फेर कर जदीद दज्जाली तहजीब की बुनियाद डाली। इल्म तो बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन यह इल्म इंसान के लिए मुजर साबित हुआ। क्यों? इसलिए कि मादा परस्ती और इल्हाद, मजहब की दुश्मनी, जब यह किसी कौम के अंदर आ जाती है तो जाहिर है कि अब जितने वसाइल उसके पास आ जाएंगे वो मनफी मकासिद के लिए इस्तेमाल होंगे, उनके नतीजा इंसानों के हक में खैर नहीं शर की सूरत में बराबर होगा। और वही दर हकीकत आज की यह दज्जाली तहजीब है। इसका जो सबसे ज्यादा तल्ख बाब है, जरा नोट कीजिए, माजी करीब तक रोमन कैथोलिक ईसाई यहूदियों को दुश्मन समझते थे और यहूदियों को हजरत मसीह को सूली पर चढ़ाने का मुजरिम समझते थे। अगरचे हमारा अकीदा है कि अल्लाह ने उन्हें बचाया, जिंदा आसमान पर उठाया, लेकिन यह कि ईसाई भी मानते हैं, यहूदी भी मानते हैं कि हमने मसीह को सूली दे दी। ईसाइयों के अकीदे में उनका इंतकाल सूली पर हुआ, फिर दोबारा जिंदा होकर आसमान पर उठाए गए। यह तो हम जानते हैं कि हकीकत यह है, वमा कतलू हो वमा सलमू हो वलाकिन शुम्मे अलहू, एक ऐसे ही उनके लिए शुमह की सूरत पैदा कर दी गई। वमा कतलू हो यकीना, हरगिज कतल नहीं किया, बल रफाहुल्लाहु इलैह, अल्लाह ने उन्हें अपनी तरफ उठा लिया। बहरहाल इन्होंने अभी हाल ही में पोप से भी एक फतवा हासिल कर लिया है कि यहूदियों पर जुर्म नहीं है, इल्जाम नहीं है मसीह को सूली देने का। तारीख बदल गई, जो 1900 बरस तक एक तारीख चली आ रही थी, बेयक जुम्बिश कलम पोप साहब ने उन्हें उस जिम्मेदारी से बरी। और आपने देखा होगा हाल ही में इसहाक रेबिन जब ये वाशिंगटन से वापस आ रहा था, जब कुछ वक्फा पड़ गया था, जो मुसालिहत की गुफ्तगु हो रही थी पीएलओ के साथ, तो वाशिंगटन से वापस आते हुए पोप से मिलकर आया है। अब वेटिकन ने तस्लीम कर लिया है इसराइल को और उसका अब सफारत खाना वेटिकन का यरूशलम में खुलने वाला है। मेरी इस पूरी गुफ्तगु का हासिल क्या है? इन्होंने थ्री प्रॉन्ग अटैक के जरिए से
यूरोप को और यूरोप के साथ अब अमेरिका, इन दोनों को अपने शिकंजे में कस लिया है, फतह कर चुके हैं। ये वो बात थी जो अल्लामा इकबाल इस सदी के आगाज में देख आए थे, फरंग की रगे जहां पंजे यहूद में है। वो तो सिर्फ एक कौम थी, जर्मन कौम, जिसे कुछ अरसे के बाद एहसास हो गया कि यहूदी किस शय का नाम है। नतीजतन यहूदियों के कौल के मुताबिक 60 लाख यहूदियों को उसने कत्ल किया है। लेकिन इसके अलावा जिसको आजकल वेस्ट कहा जाता है, व्हाइट एंग्लो सैक्सन प्रोटेस्टेंट्स, इनके ऊपर मुकम्मल तसल्लुत है यहूदियों का। वो यहूदियों के आलाकार बने हुए हैं, सूद के जरिए से मालियाती शिकंजे में जकड़ा हुआ है। फेडरल रिजर्व फंड जितना भी अमेरिका का है, ये सरकारी बैंक नहीं है, यहूदियों के निजी इदारे हैं। और दुनिया की सबसे बड़ी मकरूज हुकूमत जो है वो अमेरिका की है, यहूदी कर्ज खा है और अमेरिका की हुकूमत उनकी मकरूज है। इसीलिए कहा है निक्सन ने अपनी किताब में कि कोई प्रेसिडेंट नहीं है अमेरिका का जो यहूदियों की राय के खिलाफ चल सके। उसने ये बात कह दी और लिख दी, खुलकर लिख दी, अपनी किताब में लिख दी। बहरहाल इसके जिम्मन में जो उन्हें आखिरी कामयाबी हासिल हुई, ऐलान बालफोर 1917, यहूदी आबाद होने शुरू हो गए। और असल में इसी के लिए खिलाफत को मंसूख कराया गया। सुल्तान अब्दुल हमीद, अगरचे ये तुर्की खिलाफत जो है मर्द बीमार कमजोर, फिर भी वो मुसलमानों वाला जज्बा इतना था, उन्हें बड़ी से बड़ी रिश्वत पेश की गई थी। जाहिर बात है यहूदियों से बढ़कर रिश्वत देने वाला कौन हो सकता, जिनके यहां ऐसे बैंकर हों जो 40-40 बिलियन डॉलर का एक चेक लिख सके। फिर यह कि उन पर सियासी दबाव बहुत डाला गया। उन्होंने जब तक खिलाफत उस्मानिया बरकरार रही, यहूदियों को फिलिस्तीन में आबाद होने की इजाजत नहीं दी, कि जो वाहिदा किया था हजरत उमर ने रजी अल्लाह तआला अन्हु, खलीफा सानी ने, खलीफा राशिद ने, हम उसके पाबंद हैं और हम यहां यहूदियों को आबाद होने की इजाजत नहीं दे। लिहाजा उन्होंने उस खिलाफत ही का बिस्तर तय कराया, इसलिए कि न रहे बांस न बजे बांसुरी, न मुसलमानों की वहदत मिल्ली की कोई अलामत दुनिया में बाकी रहे और न मुसलमान किसी मसले पर जमा होकर कोई मौकफ इख्तियार कर सके। ऐलान बालफोर के नतीजे में आबादकारी शुरू हुई, 1948 में इसराइल कायम हो गया, मौजजा हो गया। 1967 में उसकी तौसी हो गई। इसमें एक बात और भी अर्ज कर दूं, ये सारा किस तौर से हुआ है काम। आपने ज़ायनिज्म का नाम तो सुना है, सहूनी तहरीक, खुद इसका जो बाबा आदम था, ऑर्डर ऑफ इल्लुमिनाटी, 1776 यकुम मई ये निजाम कायम किया वाइसॉप ने, और इस निजाम के तहत फ्री मेसनरी और लॉजिस ऑफ द ग्रेट ओरिएंट कायम किए गए। ये सारा हथकंडा वो इबलीसी निजाम, इसकी तफसील एक कैनेडियन ऑथर ने लिखी है किताब में पॉन जिंदी गेम, कि ये सारा धंधा एक शैतानी चक्कर है, इबलीसी चाल है, और उसके जरिए से इसराइल कायम हुआ और उसकी तौसी भी हुई 1967 में। अब यहां तक पहुंचने के बाद इनके पेश नजर बकिया दुनिया की तस्खीर और उसे फतह करने का मामला है, और सबसे बढ़कर इस्लाम की बेखकनी और उसका रास्ता रोकना ये उनके पेश नजर है। युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाह बिअफवाहिम। सूरत इस वक्त क्या है, यूरोप और अमेरिका से आप मशरिक की तरफ आइए, पहले आलम अरब है, अरब मुस्लिम वर्ल्ड। मुझे यह कहते हुए सख्त दुख हो रहा है, पूरा आलम अरब वो फतह कर चुके हैं। वो अरब ममालिक के जो इसराइल के साथ किसी मेज पर बैठकर गुफ्तगू करने को तैयार नहीं थे, आप देख रहे हैं कि लाइन लग गई,
कभी सिर्फ अनवर सादात ने रिकग्नाइज किया था, पूरी दुनिया में शोर मचा था, उस पर लानत मलामत हुई थी। अब तो एक एक करके, वो शाह हसन हो चाहे शाह हुसैन हो, अब तो वहां से वीजे खत्म हो रहे हैं। सऊदी अरब और इमारात, उन्होंने जो कुछ कारोबारी बंदिशें लगाई हुई थी वो खत्म कर दी गई, उनमें नरमी पैदा कर दी गई। ये सूरत हाल है कि वाकईतन इनकी जो आलमी तस्खीर का प्रोग्राम है वो आगे बढ़ रहा है, और बदकिस्मती से उम्मत मुस्लिमा का जो कल्ब है, इस उम्मत का कल्ब उम्मीयीन पर मुश्तमिल है। हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीन रसूलन मिन्हुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम इला आखिरिल आया। हुजूर भी उम्मी थे, इन्हीं में से थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन आज वो कल्ब जो है आलम इस्लाम का वो यहूदियों के शिकंजे में कसा जा चुका है। अक्सर वहां के जो हुक्मरान हैं, अमेरिका के एजेंट हैं, स्टूडीज, ये हालात जहां तक आलम अरब का ताल्लुक है तल्ख हकाइक हैं जो बयान कर रहा हूं, इसलिए कि आपके सामने रहना चाहिए। ये जो इकबाल ने कहा कि दुनिया को है फिर मार गए रूह बदन पेश, इबलीस ने फिर अपने दरिंदों को उभारा, अल्लाह को पामर दिए मोमिन पे भरोसा, इबलीस को यूरोप की मशीनों का सहारा, ये दोबारा एक बहुत बड़े पैमाने पर हक व बातिल का घमसान का रंग पड़ने वाला है। मलाहिम की जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशेन गोइयां फरमाई, अल मलहमतुल उज़्मा, तारीख इंसानी की अजीम तरीन जंग जो अभी आने वाली है, उसको समझ लीजिए अच्छी तरीके से कि इसमें जो कुव्वतें एक दूसरे के मुकाबिल आ रही हैं वो कौन सी है। न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कहने को अमेरिका के जेर क़यादत है, हकीकत में अमरीका खुद यहूदियों के पंजे में है। ये वही इबलीसी ताकत है जो आगे बढ़ रही है। आलम अरब को फतह करने के बाद अब उनके पास अगला आलम इस्लाम का हिस्सा है, गैर अरब मुस्लिम वर्ल्ड, ईरान है, उसके शिमाल मशरक में तुर्किस्तान है रूसी और चीनी, मशरक में अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, ये एक बहुत बड़ा सॉलिड ब्लॉक है। इसके बाद अगरचे हिंदुस्तान आता है भारत, जाहिर बात है कि वहां मुसलमान अकलियत में है सिवाय कश्मीर के, लेकिन ये नोट कीजिए कि वहां भी कम से कम 15-18 करोड़ मुसलमान मौजूद हैं। आज भी दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क जिसमें मुसलमानों की तादाद और जिनकी नफरी सबसे बढ़कर है वो भारत है। उसके बाद फिर इंडोनेशिया मलेशिया है, इससे आगे है फिर फार ईस्ट, अभी इन्हें फतह करना है। न्यू वर्ल्ड ऑर्डर का यूं समझिए कि अभी ये हार्ड नट टू क्रैक, अभी एक लोहे का चना है चाइना की शक्ल में मौजूद। और मुझे याद आ रहा है डीगाल के अल्फाज, बहुत से लोगों ने सुने होंगे, उसने कहा था कि हमने खामखा रूस को अपना दुश्मन बना लिया है, वो तो हमारा भाई है, व्हाइट रेसिस, वो तो बुनियादी तौर पर यूरोपियन कौम है, बिवेयर ऑफ द येलो मासेस ऑफ द ईस्ट, तुम्हें घबराना चाहिए, तुम्हें खबर लेनी चाहिए, वो मशरिक बईद के जो जर्द रू लोग हैं, चाइना, इंडो चाइना, जापान, येलो रेसिस। अभी इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के लिए जो फतह आलम और तस्खीर आलम का प्रोग्राम है, उसमें पहले गैर अरब मुसलमान दुनिया और फिर ये फार ईस्ट का खास तौर पर येलो मासिस, ये है कि जिन्हें अभी उन्हें टैकल करना है। और इसीलिए मैं अर्ज करना चाहता हूं, हकाइक हमारे सामने रहना चाहिए। ये 45 बरस के बाद अमरीका को कैसे ख्याल आ गया कि कश्मीर का मसला वाकई है, साकी ने कुछ मिलाना दिया हो शराब में, ये कहां से रॉबिन राफील आई पिछले साल और मसले को जिंदा करके चल दी। हम खुश हुए अमरीका ने मान लिया, हकीकत में अमरीका की नजर है और वो उसको चाहते हैं कि एक दूसरा इसराइल बनाए, आजाद बनाकर उसको अपने तसल्लुत में ले, इसलिए कि अगर जो प्रोग्राम है, अगर वहां पर फर्ज कीजिए बहुत मुतालबा हमारा मान लिया जाए, प्लेबिसाइट कराया जाए, उसका नतीजा क्या होगा,
आपको आजाद कश्मीर से भी अपनी फौजें निकालनी पड़ेंगी, आपको गिलगित और बल्तिस्तान से भी फौजें निकालनी पड़ेंगी, भारत भी उधर से फौजें निकालेगा, और रह जाएगा कौन? ये ठाट पड़ा रह जाएगा, जब लाद चलेगा बंजारा रह कौन जाएगा? फिर तो वही राज करेगा जो यूएनओ पर काबिज है, और फिर जाहिर बात है कि उसके पास दौलत के अंबार और जो भी उनकी चालाकियां और होशियारियां हैं, हो सकता है कि वो इसे एक नए इसराइल की शक्ल दे दे। बहरहाल एक तरफ तो बदी की ये कुव्वतें हैं, इसके मुकाबले में खैर की कुव्वत कौन सी है, खैर की तवक्को कहां से? इससे पहले कि मैं इस मौजू पर आऊं, अब मैं आपके सामने वो नवीद खिलाफत जो मेरी आज की गुफ्तगू का उन्वान है, अगरचे कंट्रास्ट बहुत बड़ा है, हालात इतने खराब, खैर की कोई उम्मीद नहीं, कहीं से कोई अच्छी खबर नहीं आती, लेकिन यह कि वो नवीद खिलाफत, सबसे पहले तो उन्हीं दोनों आयात के हवाले से, वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलव करिहल काफिरून, अल्लाह लाजमन अपने नूर का इत्माम फरमा कर रहेगा चाहे ये काफिरों को कितना ही नागवार हो। वमकरू वमकरल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, शर की कुव्वत अपनी चालें चल रही है, अल्लाह की अपनी तदबीरें हैं, जो आखिरी नतीजा निकलने वाला है वो क्या है? हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा वदीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीन कुल्लिही वलव करिहल मुशरिकून। देखिए जब मैं आयत आपको सुनाई, मुसलमानों के सबसे बड़े दुश्मन कौन? यहूदी और मुशरिक। पहली आयत में यहूदियों का तذکرہ हुआ, उन्हें मुशरिक नहीं कहा, काफिर कहा। यूरीदूना लियुत्फिउ नूरल्लाह बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलव करिहल काफिरून। अगली आयत में अब आया, अल्लाह ने तो अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा ही इसलिए है, इस कती फैसले के साथ भेजा है, अलहुदा किताब हिदायत, हिदायत कामिला कुरान मजीद देकर, दीन हक निजाम अदल अदल किस्त निजाम अदल इज्तिमाई सच्चा दीन सच्चा निजाम देकर भेजा ताकि गालिब करें उसे कुल के कुल दीन पर, पूरे निजाम जिंदगी पर, वलौ करिहल मुशरिकून चाहे ये मुशरिकों को कितना ही नागवार हो। ये बात तो होकर रहेगी, और इसको नोट कर लीजिए कि चूंकि हुजूर की बेइज्जती हुई पूरी नौ इंसानी के लिए, वमा अरसलना का इल्ला काफ्फतन लिन्नास बशीरन व नज़ीरा, जब तक पूरी नौ इंसानी पर अल्लाह का दीन गालिब न हो जाए, इस आयत मुबारका में अल्लाह का जिस फैसला का ऐलान किया गया है, गोया कि अभी वो पूरा नहीं हुआ, होना है। इसीलिए कहा था इकबाल ने, वक्त फुर्सत है कहां, काम अभी बाकी है, नूरे तौहीद का इतमाम अभी बाकी है, कुल रूए अर्जी पर कुल आलम इंसानियत पर अल्लाह का दीन गालिब हो कर रहे। इसकी फिर नवीद जो और सूरह नूर में आई है, अगर आपके पास यह है मौजूद चार वर्का, निकाल लीजिए मतन को देखिए, खिलाफत का वादा, हदीस मुबारक है हजरत नुमान इब्ने बशीर, ये आयत जो है ये सूरह नूर की है, वादल्लाहु अल्लज़ीन आमनू मिनकुम वअमिलुस सालिहात, मुसलमानों तुम में से जो लोग ईमान और अमल साले का हक अदा कर देंगे, दुआ कीजिए अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिनहुम, अल्लाह हमें इसकी तौफीक दे, अल्लाहुम्मा वफ़िक़ना लिहाज़ा, अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमा। लेकिन अगर तुम ये कर दोगे तो अल्लाह के तीन वादे हैं, लयस्तखलफन्नहुम फिल अर्द कमस्तखलफल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, उन्हें जमीन में खिलाफत अता करेगा लाजमन जैसे कि उनसे पहलों को अता की थी। याद कर लीजिए वो आयत सूरह सौद की, या दाऊद इन्ना जअलना का खलीफतन फिल अर्द, जैसे हजरत दाऊद हजरत सुलेमान को खिलाफत और हुकूमत अता की, ऐसे ही है मुसलमानों तुम्हें अता करें। वला युमक्किनन्ना लहुम दीनहुमुल्लज़ी तदा लहुम, और उनका वो दीन इस्लाम जो अल्लाह ने उनके लिए पसंद कर लिया है, उसे तमक्कुन गलबा अता करेगा।
وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا, اور وہ بدل دے گا خوف کی حالت کو امن کی حالت سے. یہ تین وعدے اصل میں ایک ہی ہیں. مسلمانوں کو خلافت عطا ہو جائے, ظاہر بات ہے دین کا غلبہ ہوگا. دین کا غلبہ ہو گیا, مسلمانوں کی حکومت ہو گئی, مسلمانوں کے لیے کوئی اندیشہ نہیں, خوف نہیں. اب نوٹ کیجئے, تاریخی اعتبار سے جو اب وہ خیر کی بات چلنی شروع ہوئی, یہ آیت نازل ہوئی ہے سن 5 کے اواخر میں یا سن 6 کے شروع میں. چونکہ صحابہ کرام دونوں شرطیں پوری کر چکے غزوہ احزاب میں, اپنے صبر اور مصابرت, اپنی استقامت, اپنی قربانی, اس کا پورا پورا ثبوت دے چکے. جبکہ وہ رجیہ یہ شعر پڑھ رہے تھے, نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا, ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کی بیعت کی ہے, اب یہ جاری رہے گا جب تک جان میں جان دے. لہذا شرطیں چونکہ پوری ہو چکی, لہذا اللہ کی طرف سے اس کی جزا, اس کا بدلہ, وعدہ شروع ہو گیا پورا ہونا. سن 6 میں صلح حدیبیہ ہو گئی. انا فتحنا لك فتحا مبینا, سن 7 میں خیبر فتح ہو گیا, 8 میں مکہ فتح ہو گیا, 9 میں پورے عرب کی صفائی کر دی گئی, موپنگ اپ آپریشن. فاذا انسلخ الاشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم, گویا کہ پورے جزیرہ نما عرب پر وہ نظام قائم ہو گیا, اللہ کی حکومت اور اس کے نیک بندوں کی خلافت. اس کے بعد کل 24 برس میں یہ نظام کہاں سے کہاں پہنچا, ترکستان کے علاقے سے لے کر اور شمالی افریقہ کا اکثر و بیشتر علاقہ شامل. یہاں اب اللہ کا نور جگمگا رہا ہے, توحید کا ڈنکا بج رہا ہے. البتہ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں, پھر وہ یہودی سازش, آپس کا اختلاف, خانہ جنگی, قدم رک گئے. نہ صرف یہ کہ قدم رک گئے, حادثہ اس سے بھی بڑا ہوا, زوال شروع ہو گیا. یہ جو اس کے بعد سے آج تک ہماری تاریخ ہے 1400 برس کی, اس کے لیے ایک حدیث ہے جو اس کتاب سے کے چوتھے صفحے پر درج ہے. یہ اگر آپ کو نہیں بھی ملا ہے تو جاتے ہوئے لے کے جائیے گا, یہ ہمارا ہدیہ ہے. اس لیے کہ جو مایوس کن حالات ہیں جن سے ہم دو چار ہیں, ان میں ہمارا حال یہ ہے کہ سنبھلنے دے مجھے اے نا امیدی, کیا قیامت ہے کہ دامان خیال یار چھوٹا جائے ہے مجھ سے, امید کا دامن ہاتھ سے چھوٹ جاتا. کیسے حالات سیدھے ہو جائیں گے, کیسے خلافت آ جائے گی. جیسے قرآن مجید میں تذکرہ ہے, جب پہلی مرتبہ یروشلم کو برباد کیا ہے نبوکدنضر نے, حضرت عزیر جب آئے ہیں وہاں دیکھا شہر کو, کوئی متنفس نہیں, کوئی دو اینٹیں سلامت نہیں. ان کی زبان سے الفاظ نکل گئے, انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا, یہ بستی جو ایسے ویران ہو گئی اللہ اسے کیسے دوبارہ زندہ کرے گا. سورہ بقرہ میں واقعہ مذکور ہے, میں صرف حوالہ دے رہا ہوں. آج وہی حال ہمیں نظر آ رہا ہے, دنیا میں خلافت کیسے آ جائے گی. یہاں تو ڈنکا بج رہا ہے امریکہ کا, یہاں تو طاقت وہ ہے, اسرائیل کا خنجر جو ہے عالم عرب میں گھپا ہوا ہے, اور غیر عرب مسلم ورلڈ میں بھارت کا خنجر, اور دونوں خنجر کا نشان ہے. کبھی نقشہ دیکھا ہو, اسرائیل تو واقعتاً خنجر کے مانند تھا, جب تک یہ ویسٹ بینک شامل نہیں ہوا تھا اس کی شکل بالکل خنجر کی, اوپر دستہ اور نیچے وہ پھل, عالم عرب کے سینے میں پیوست. یہی بھارت کا حال ہے, آپ نقشہ دیکھیے, کشمیر خنجر کے دستے کے مانند ہے اور نیچے وہ تکون جا رہی ہے, اور اسی نے جدا کیا ہے عالم اسلام کا ایک حصہ جو مغربی پاکستان کے ساتھ ہو گیا, اور وہ جو بنگال مشرقی پاکستان سے ہوتے ہوئے انڈونیشیا ملائیشیا علیحدہ ہو گئے. اس پورے کو ذہن میں رکھیے, تو یہاں بھی وہ خنجر اسی طرح پیوست. حالات اتنے مایوس کن, ہماری کوئی حیثیت نہیں, ہمارے حکمرانوں کے دنیا میں مذاق اڑتے ہیں, ہمارے وسائل ان کے زیر تسلط ہیں, ان کے قبضے میں ہیں, ہماری پالیسیاں وہ بناتے ہیں, ہمارے لیے بجٹ انسٹرکشنز وہاں سے آتی ہیں,
टैक्सेशन पॉलिसीज उनके अहकाम के मुताबिक बनती हैं, फिर कहां से हो जाएगा? अन्ना योही हाजिल्लाह वादा मौतेहा, कैसे जिंदा करेगा? मैं उसके लिए आपको यह हदीस सुनाना चाहता हूं ताकि वो यकीन पैदा हो। ईमान बिल गैब जो पहली शर्त है कुरान मजीद की हिदायत से इस्तिफादे की, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना यूमिनूना बिल गैब। नबी ने खबर दी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आपने अपनी तारीख, अपनी उम्मत की कुल तारीख के 5 अदवार गिना दिए। हजरत नुमान इब्न बशीर की हदीस मुस्नद अहमद इब्न हंबल में, तकूनु नबुव्वतु फीकुम माशाअल्लाहु अन तकून, मुसलमानों तुम्हारे माबैन नबुव्वत कायम रहेगी, मौजूद रहेगी, यानी मैं बनफ्से नफीस तुम्हारे माबैन रहूंगा जब तक अल्लाह चाहेगा। सुम्मा यरफा अल्लाह इज़ा शा यरफाहा, फिर जब अल्लाह चाहेगा नबुव्वत को उठा लेगा, यानी मेरा इंतकाल हो जाएगा। दूसरे दौर की खबर दी, सुम्मा तकूनु खिलाफतन अला मिनहाजिन नबुव्वा, फिर एक दौर आएगा खिलाफत का एन नबुव्वत के नक्शे कदम पर, कोई फर्क नहीं होगा, वही निजाम जो मैंने कायम किया है जू का तू कायम रहेगा, मेरे नक्शे कदम पर वो खिलाफत होगी। फरमाया वो भी रहेगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर वो भी खत्म हो जाएगा। फिर फरमाया तीसरा दौर आएगा, सुम्मा तकूनु मुल्कन आज़्ज़ा ज़ालिम मुलुकियत, बादशाही महल बनेंगे, ठाट जमेंगे, जुल्म का सिक्का रवा होगा, नाजायज कत्ल होंगे। हज्जाज इब्ने यूसुफ के हाथों सैकड़ों ताबई मोहम्मद इब्ने कासिम बुलाकर शहीद कर दिए गए, वरना उसी वक्त पूरा यह जजीरा नुमाए हिंद जो है इंडियन पेनिनसुला, उस वक्त पूरा का पूरा मुसलमान हो जाता। लेकिन मुलुकियत को कभी यह बर्दाश्त नहीं होता कि कोई शख्स पब्लिक के अंदर मकबूल होना शुरू हो जाए, पॉपुलर होना शुरू हो जाए, उनके इख्तदार के लिए खतरा हो सकता था। इसी दौरे मुलुकियत में वाकया करबला हुआ, हुसैन इब्ने अली रजी अल्लाह तआला अन्हुमा शहीद हुए। इसी जालिमाना हुकूमत के दौर में वाकया हर्रा हुआ, मदीने की बेहुर्मती हुई 3 दिन तक। इसी के दौर में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा शहीद हुए। मैं अब क्या क्या गिनवाऊं, हुजूर ने जब फरमाया सुम्मा तकून मुल्कन आज़्ज़ा काट खाने वाली मुलुकियत, ये उसी की शरह है। फरमाया ये दौर भी रहेगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर जब अल्लाह चाहेगा इसे भी उठा लेगा। फिर चौथा दौर आएगा, सुम्मा तकून मुल्कन जबरियन, फिर बादशाही होगी गुलामी के साथ। मैं नहीं कह सकता उस वक्त सहाबा ने इसका मतलब क्या समझा होगा, अब चूंकि ये दौर हमारे सामने से गुजर चुका है, बल्कि एक एतबार से हम उसी दौर में सांस ले रहे हैं, लिहाजा बात समझ में आ रही है कि वो मुलुकियत चाहे जालिम थी, बादशाह मुसलमान तो थे, कलमा गो तो थे, उनमें बहुत अच्छे अच्छे भी हुए हैं। तारीख इंसानी में मुसलमानों के जैसे उमदा मिसालें हैं उमदा बादशाहों की, शायद तारीख के अंदर कोई और मिसालें पेश न की जा सके। लेकिन यह कि इसके बाद जो दौर आया, कहीं हम ताजे बरतानिया के गुलाम बन गए, मलकाए बरतानिया, शाहे बरतानिया, हिज मजिस्ट्रीज गवर्नमेंट, हर मजिस्ट्रीज गवर्नमेंट, कहीं फ्रांस के, कहीं इटली के, कहीं हॉलैंड के, कहीं और किसी के, फ्रांस के, इस तरह से पूरा आलम इस्लाम जो है कॉलोनियल दौर के अंदर गुलामी के दौर में चला गया। यह चौथा दौर था, लेकिन यहां थोड़ा सा तवक्कुफ कर लीजिए। यह चौथा दौर एक दर्जे में खत्म हो गया है, कहते हैं दुनिया वाले कॉलोनियल दौर खत्म हो गया, हकीकत में खत्म नहीं हुआ, बराहे रास्त हुक्मरानी खत्म हुई है, इनडायरेक्ट रूल जारी है, रिमोट कंट्रोल के जरिए से वही हुकूमत कर रहे हैं, बटन वही से दबते हैं, हम जाकर झोलियां उन्हीं के सामने पसारते हैं, उन्हीं से कभी सरमायाकारी की भीख मांगते हैं, कभी कर्जों की भीख मांगते हैं, उनके चश्मे अबरू के इशारों के मुंतजिर रहते हैं,
ہماری جنگ اور صلح ان کے تابع ہے، ہمارے تمام وسائل ان کے تسلط میں ہیں۔ وہ دور ابھی ختم نہیں ہوا، فرق صرف یہ ہے پہلے براہ راست حاکم تھے، آج بالواسطہ حاکم ہیں۔ لیکن حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دور بھی ختم ہو کر رہے گا۔ یوں سمجھئے جیسے کراچی میں لانڈی کورنگی میں کئی نمبر آتے ہیں بسوں میں، کراچی لانڈی نمبر ایک، لانڈی نمبر دو، لانڈی نمبر تین، پھر کہیں ساڑھے تین بھی ہوتا ہے۔ آج ہم بیچ میں کھڑے ہیں اس چوتھے دور کے، کہ حضور کے قول کے مطابق ملکن جبرین، یا دور ابھی جاری ہے، نصف ختم ہو گیا ہے، نصف ابھی باقی ہے۔ لیکن ایک بات تو بڑی تلخ ہے، ابھی بقیہ نصف میں بڑی قیامتیں گزرنے والی ہیں۔ اسی بقیہ نصف میں وہ مارکہ پیش آنے والا ہے، اسی میں وہ ملاحم ہوں گے، اسی میں وہ الملحمۃ العظمیٰ ہوگی، اسی میں دجال اکبر کا ظہور ہوگا، اس میں ہمارے اوپر تکالیف اور مصائب ابھی اور اس کے سائے گہرے ہوں گے، اور کچھ روز فضاؤں سے لہو برسے گا، اور غمناک یہ تاریک اندھیرے ہوں گے۔ لیکن اس کے بعد فرمان نبوت پوری شان کے ساتھ ظاہر ہوگا، ثم تکون خلافت علی منہاج النبوہ، پھر دور آئے گا خلافت علی منہاج النبوہ کا، دوبارہ وہی دور، بین ہی وہ نظام جو محمد رسول اللہ نے قائم فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا میں دوبارہ قائم ہو کر رہے۔ میرے کئی دوستوں نے کہا ہو کر رہے گا، میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں ہو کر رہے گا۔ صرف یہ کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے ابھی اس میں کتنی دیر ہے۔ جیسے قرآن مجید میں کئی جگہ حضور سے کہلوایا گیا، نبی کہہ دیجئے ان ادری اقریب ام بعید ما توعدون، لوگوں جو وعدہ تم سے کیا جا رہا ہے یہ تو میں نہیں کہہ سکتا وہ جلدی پورا ہوگا یا دیر میں، ہوگا ضرور پورا۔ ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی نوید، دوبارہ خلافت علی منہاج النبوہ کا نظام قائم ہوگا، اور اس میں اب ذرا نور علی نور۔ دو حدیثیں اسی کتابچے میں شامل ہیں، پھر عرض کر رہا ہوں، یہ آپ کو مل جائے گا اگر نہیں ہے اس وقت، اور میں چاہتا ہوں آپ ان کے متن یاد کریں، ان حدیثوں کے مبلغ بن جائیں، ان آیات کو حرز جان بنائیں تاکہ مایوسی کا مداوع ہو سکے، ہمتیں جو پست ہو رہی ہیں ان میں دوبارہ عزم جمع پیدا ہو سکے۔ اس لیے ہم نے بڑی تعداد میں اسے شائع کیا ہے، سو سو کے پیکٹس کے اندر آپ کو یہ مل سکے گا اگر آپ لینا چاہیں، عام کریں، پھیلائیں۔ پہلی حدیث ہے مسلم شریف کی، صحیحین میں سے ایک، سند کے اعتبار سے بلند ترین درجہ، حضرت ثوبان اس کے راوی ہے رضی اللہ تعالی عنہ۔ بڑے پیارے الفاظ ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، فرماتے ہیں ان اللہ زوالی الارض، اللہ نے میرے لیے پوری زمین کو سکیڑ دیا، لپیٹ دیا۔ فرائے تو مشارقہا و مغاربہا، میں نے اس کے سارے مشرق دیکھ لیے، سارے مغرب دیکھ لیے۔ وَإِنَّ أُمَّتِي سَيَبْلُغُ مُلْكُهَا مَا زُوِيَ لِي مِنْهَا، اور یقین رکھو میری امت کی حکومت ان تمام علاقوں پر قائم ہو کر رہے گی جو مجھے اس طرح زمین کو سکیڑ کر اور لپیٹ کر دکھا دیے گئے۔ اب جس شخص کو بھی محمد کی رسالت پر ایمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اسے کوئی شک نہیں ہو سکتا۔ دوسری روایت حضرت مقداد سے، یہ مسند احمد ابن حنبل کی روایت، حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور نے ارشاد فرمایا لا يبقى على ظهر الارض بیت مدر ولا وبر الا ادخله الله كلمه الاسلام، اس روئے ارضی پر کوئی گھر نہیں بچے گا، نہ اینٹ گارے کا بنا ہوا، نہ کمبلوں کا بنا ہوا خیمہ رہے گا جس میں اللہ تعالیٰ کلمہ اسلام کو داخل نہ کر دے۔ کل روئے ارضی پر ہر گھر میں اسلام داخل ہوگا۔ لیکن اس میں بڑی اہم بات ہے، ہمارے بعض دانشور
آج جو گمراہیاں پھیلا رہے ہیں اس کا توڑ اس حدیث میں ہے اور ہمیں صدمہ ہے. علامہ اقبال کا فرزند اور وہ اس مغالطوں کو عام کر رہا ہے. اور بھی چھٹ بھیا دانشور تھے, ان کی بات کی کوئی اہمیت نہیں تھی, لیکن اب وہی بات کہی ہے ڈاکٹر جاوید اقبال نے. اس حدیث میں اس کا توڑ ہے. اسلام کا غلبہ ہوگا تو کیسے ہوگا؟ بعز عزیز و ذل ذلیل, یا تو کسی عزت والے کے اعزاز کے ساتھ ہوگا اور یا کسی کمزور کی مغلوبیت کی بنیاد پر ہوگا. اما یعزہم اللہ, یا تو اللہ گھر والوں کو خیمے والوں کو اعزاز عطا فرمائے گا. فیکونون من اہلھا, وہ اسلام ہی کے کلمے کو قبول کر لیں گے. واما یذلھم, یا اللہ انہیں مغلوب کر دے گا. فیدینون لھا, اور ان کے لیے لازم ہوگا کہ وہ اسلام کی تابے داری اختیار کریں. یہی دو راستے ہیں, یہی سورہ توبہ میں بتایا گیا تھا. ان یہودیوں سے, ان نصارہ سے مسلمانوں جنگ جاری رکھو. حتی یوت الجزیت عن ید وهم صاغرون, یہاں تک کہ اپنے ہاتھ سے جزیہ پیش کریں, چھوٹے بنیں, اسلام کی بالادستی کو قبول کریں. میثاق مدینہ, یہ تو اصل میں جد و جہد کے دوران کا ایک مرحلہ ہے. دوران میں تو کبھی صورتحال بدلتی ہے, تدبیریں ہوتی ہیں, صلح بھی ہوتی ہے, جنگ بھی ہوتی ہے. آخری فیصلہ قرآن کا کیا ہے؟ مسلمان اور غیر مسلم مل کر ایک امت نہیں بن سکتے, ایک ملت نہیں بن سکتے. اسی بنیاد پر پاکستان بنایا. دو قومی نظریے کا سب سے بڑا پرچارک علامہ اقبال, وطنی قومیت کی نفی کرنے والا شدید ترین الفاظ میں علامہ اقبال, اور اس کے فرزند جو ہے وہ ایک قوم ہونے کا تصور دے رہے ہیں مسلمانوں اور غیر مسلموں کو. یہاں تو ایک ہی راستہ ہے. صحابہ کرام کی فوجیں جب نکلی, جہاں گئیں, تین آلٹرنیٹیوز. ایمان لے آؤ, ہمارے برابر کے ہو گئے, بھائی ہو گئے, جان مال عزت آبرو املاک جائیداد ہر چیز جیسی ہے ویسی رہے گی, ہمارے کندھے سے کندھا لگا کر کھڑے ہو گئے. یہ نہیں تو چھوٹے بنو, اسلام کی بالادستی قبول کرو, جزیہ دینا منظور کرو, اور یہ بھی نہیں تو صرف ایک تھرڈ آپشن ہے, آؤ میدان میں, تلوار ہمارے اور تمہارے درمیان فیصلہ کرے گی. یہ ہے تاریخ. آخری بات جو کہی گئی سورہ توبہ میں وہ تو یہ ہے. میثاق مدینہ تو ایک درمیان کی ایک تدبیر ہے. معاہدات ہوتے ہیں, معاہدات تو مشرکین عرب سے ہوئے, جس کی کامل تنسیخ کی برات من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدت من المشرکین. سارے معاہدات آج ختم کیے جا رہے ہیں, اعلان عام کیا جا رہا ہے, کوئی معاہدہ نہیں ہے. باطل دوئی پسند ہے, حق لا شریک ہے, شرکت میں آنا ہے حق و باطل نہ کر قبول. علامہ اقبال تو یہ کہہ رہے ہیں. بہرحال ذہن میں رکھیے, حضرت مقداد کی اس حدیث نے بہت بڑا عقدہ حل کیا ہے. اسی لیے جب حضور سے یہ الفاظ سنے حضرت مقداد نے تو کہتے فقل, تو میں نے اپنے دل میں یہ کہا, وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ, یہ جو سورہ انفال میں الفاظ آئے ہیں, دین پورا کا پورا اللہ کے لیے ہو جائے گا. یہ تبھی ہوگا جبکہ کل روئے عرضی پر کوئی گھر نہ بچے, کوئی خیمہ نہ رہے, جو یا تو اس کے گھر والے اور خیمے والے اسلام لے آئیں یا اسلام کی تابے داری قبول کرنے تب کے لیے تیار ہوں, تب ہوگا. اسی کو اقبال نے کہا تھا جواب شکوہ میں, وقت فرصت ہے کہاں, کام ابھی باقی ہے, نور توحید کا اتمام ابھی باقی. لیکن یہ جو حدیثیں میں نے آپ کو سنائی ہے, علامہ اقبال نے در حقیقت انہی کا نقشہ کھینچا ہے. آسماں ہوگا سحر کے نور سے آئینہ پوش, اور ظلمت رات کی اسی ماہ پا ہو جائے گی. پھر دلوں کو یاد آ جائے گا پیغام سجود, پھر جبھی خاک حرم سے آشنا ہو جائے گی. آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں, محو حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی. شب گریزہ ہوگی آخر جلوہ خورشید سے, یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے. میں نے اس پر جو عنوان قائم کیا ہے, کل جہاں معمور ہوگا نغمہ توحید سے,
ये पूरा का पूरा आलम कुरा अर्जी जगमगा उठेगा। अशरकत الارض بنور ربها, वो नूर रब का जब इत्मीनान होगा पूरी ये जमीन उससे चमक उठेगी। ये है वो पेशेंगोइयां। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कहां से होगा। मोटी सी बात ये है, पहले खिलाफत अला मिन हादिन नबुवा का निजाम कायम हुआ, कुल रूए अर्जी पर एकदम नहीं हो गया। एक मुल्क जजीरा नुमा अरब, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल्लज़ीन माहू रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अजमईन, उनकी जिद्दोजहद ईसार कुर्बानी, उसके नतीजे में जजीरा नुमा अरब वहां यह निजाम कायम हो गया। फिर फैला, फिर तौसी हुई। तीन लश्कर निकले थे, मशरिक मगरिब शिमाल। शिमाल में ओशियाए कोचक तुर्की का इलाका, मशरिक में खुरासान तक, मशरिक में ये मावराउन नहर तक, मगरिब में बहरे ओकियानूस तक। दश्तो दश्त हैं, दरिया भी न छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। अब भी यही होगा, किसी एक जगह से होगा। ये मैं अब आपको बताना चाहता हूं कहां से होगा। पहले इसके जो शवाहिद हैं वो समझ लीजिए, फिर हदीसें मैं सामने लाऊंगा। मैंने अर्ज किया था कि मगरिब से ये सैलाब न्यू वर्ल्ड ऑर्डर का चला, जो कि दर हकीकत यहूदियों का मालियाती निजाम है। उस मालियाती शिकंजे में उन्होंने यूरोप अमेरिका को जकड़ा हुआ है। उसके बाद उनकी फतूहात का दायरा आलम अरब, आलम अरब उनके शिकंजे में आ चुका। अभी आपने खबरें पढ़ी होंगी, अब तो हजारों फंडामेंटली सऊदी अरब में गिरफ्तार हो रहे हैं, उलमा गिरफ्तार हो रहे हैं। ये सारी हुकूमतें जो अमेरिका के एजेंटों पर मुश्तमिल है, दर हकीकत यही सबसे पहले अपने यहां के जो मुसलमान हैं जिन्हें ये कहते हैं कि ये फंडामेंटलिस्ट हैं, सबसे पहले तशद्दुद इनकी तरफ से होगा। बहरहाल अब इससे आगे है आलम इस्लाम का वो हिस्सा जिसमें मैं और आप भी हैं, ये गैर अरब आलम इस्लाम, ईरान से शुरू होकर फिर अफगानिस्तान जो हुजूर के जमाने में खुरासान कहलाता था, ये पूरा अफगानिस्तान, कुछ थोड़ा सा हिस्सा ईरान का, कुछ थोड़ा सा हिस्सा रूसी तुर्किस्तान का, कुछ हिस्सा पाकिस्तान का, ये सब हुजूर के जमाने में खुरासान कहलाता था। इसके जिम्मन में जान लीजिए, अब ये न्यूक्लियस बनने वाला है, यहां से खिलाफत का आगाज होकर रहेगा। उसके शवाहिद क्या है? पहली बात नोट कीजिए, खत्म नबूवत के बाद सारा सिलसिला मुजद्दीन का है रहमहुमुल्लाह। 1000 बरस तक सारे मुजद्दिद आलम अरब में पैदा हुए। 11वीं सदी से ये सनम खाना हिंद मुजद्दीन की आमाजगाह, मुजद्दिद अल्फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह, 11वीं सदी हिजरी, या अल्फ़सानी इसी के दूसरा 1000 साल वहीं से शुरू हुआ। कहां के रहने वाले थे? 12वीं सदी के मुजद्दिद आजम शाह वलीउल्लाह देहलवी, 13वीं सदी में सैयद अहमद बरेलवी और उनके साथी शहीद शाह इस्माइल शहीद, 14वीं सदी में शेखुल हिंद असीर माल्टा अंग्रेज से टकरा जाने वाला, ये मजमून हमने छापा था, अगरचे छपा था वो पाकिस्तान रोजनामा पाकिस्तान में, हमने भी उसे छापा, अब दोबारा जो किताब का शाया किया है इंग्लैंड में, इंग्लिस्तान में खिलाफत की आजान के उन्वान से स्पेशल एक जो है निदाए खिलाफत का इशू आया है, उसमें दोबारा रिपीट किया है, उससे आपको अंदाजा होगा शेखुल हिंद की शख्सियत का। जर्मनी तक से उनकी गुफ्तगू चल रही थी, दारुल खिलाफा तुर्की से गुफ्तगू चल रही थी, हिंदुस्तान को आजाद कराकर दोबारा इसको एक दारुल इस्लाम की शक्ल देना। इसलिए कि उस वक्त तक आपको मालूम होना चाहिए हिंदू अभी सोया हुआ था, वो गुलामी का जो भी उसके ऊपर असर पड़ा था मुसलमानों की 1000 साल गुलामी का, उसकी वजह से उसमें कोई हौसला था ही नहीं, सियासत के मैदान में हिंदू अभी आया ही नहीं था। उस वक्त अगर कहीं वो तजवीज कामयाब हो जाती, वो बर्लिन प्लान, वो रेशमी रुमाल तहरीक, तो वाकया ये है कि 30 बरस और ये बर्रे अजीम पाक व हिंद अंग्रेज का गुलाम न रहता। वो तहरीक भी चली तो यही, फिर ये कि अगर खिलाफत को खत्म किया गया
تو احتجاجی تحریک چلی تو یہاں، اور کس صد و مت کے ساتھ؟ مولی اما محمد علی کی جان بیٹا خلافت میں دے دو، پورا بر عظیم پاک و ہند گونج اٹھا. گاندھی کو شریک ہونا پڑا تحریک خلافت میں، کہاں گاندھی کہاں خلافت. پھر اور شواہد نوٹ کیجئے، وہ جو کولونیل رول بظاہر ختم ہوا ہے، تمام مسلمان ممالک بظاہر آزاد ہوئے، لیکن کہیں بھی تحریک میں اسلام کا نعرہ نہیں لگا. صرف ایک جگہ، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اور اس سے پھر گونج گیا پورا بر عظیم پاک و ہند، راس کماری سے لے کے درا خیبر تک، اور ادھر مکران سے لے کر چٹاگانگ تک، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پوری دنیا میں اس کا کوئی نعرہ نہیں لگا. پھر پاکستان ہے وہ ملک جہاں قرارداد مقاصد پاس ہو گئی، خلافت اصولی اعتبار سے ہم نے تسلیم کر لی. جب حاکمیت اللہ کی ہے، ہمارے پاس حاکمیت نہیں، ہم حاکمیت کے مدعی نہیں. 10 کروڑ عوام کی ایک نمائندہ اسمبلی نے قرارداد مقاصد پاس کی، یہی تو خلافت ہے. ہمارے پاس جو اختیار ہے اللہ کا ڈیلیگیٹڈ ہے، اور یہ انہی حدود میں استعمال ہوگا جو خود جو اصل حاکم ہے اللہ، جو اس نے متعین کر دی. پھر یہی وہ ملک ہے، واحد ملک پوری دنیا میں جس میں فیڈرل شریعت کورٹ نے بینک انٹرسٹ کو ربا حرام قرار دیا ہے. پوری مسلم ورلڈ کے اندر اس کی کوئی مثال موجود نہیں. یہ شواہد ہے. علامہ اقبال جیسا مفسر مفکر یہاں پیدا ہوا، مولانا مودودی جیسا مصنف یہاں پیدا ہوا، مولانا الیاس جیسا مبلغ یہاں پیدا ہوا، شیخ الہند جیسا مجدد یہاں پیدا ہوا. پورے عالم اسلام میں اس کی کوئی مثال موجود نہیں. اور میں تو ایک اور بات کی طرف کہتا ہوں، اللہ کے معاملات بڑے عجیب ہیں. یہ جو جنگیں ہونے والی ہیں، یہ جو خیر و شر کا مارکا دنیا کو ہے، پھر مارکا ہے روح و بدن پیش، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا، اللہ کو پامردی ہے مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. یہ جو ابھی مارکا گرم ہونے والا ہے، پہلا حصہ میں آپ کو بتا چکا، شیطان، اس کا ایجنٹ یہودی، ان کے سب سے بڑے کارندے زائنسٹ، ان کے جو اس وقت اعلی کار ہے ویسٹ، وائٹ اینگلو سیکسن پروٹیسٹنٹس، جو امریکہ کی زیر سر کردگی نیو ورلڈ آرڈر لے کر چلے ہیں، جو حقیقت میں جیو ورلڈ آرڈر ہے. دوسری طرف دیکھیے، ذرا غور کیجئے، ایک حدیث نبوی ہے، ما انزل اللہ من داء الا انزل له دواء. اللہ نے کوئی ایسا مرض پیدا نہیں کیا جس کی دوا پیدا نہ کی ہو. اسرائیل 1948 میں قائم ہو رہا ہے، پاکستان 1947 میں وجود میں آیا ہے. ایک سال پہلے، جیسے ماں کی چھاتی میں اللہ دودھ پہلے پیدا کر دیتا ہے، بچے کی ولادت بعد میں ہوتی ہے، یہ قانون قدرت ہے. اسی طریقے سے توڑ اس کا، در حقیقت اسرائیل کا توڑ ہے جو پاکستان کی شکل میں وجود میں آیا. یہ دوسری بات ہے کہ ہم بھٹک گئے، منزل کا سراغ بھول گئے، ہم آ کر دولت کے پھندوں میں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جو متروکہ جائیداد کے لالچ، ہم اس میں پڑ گئے، بھول گئے یہ پاکستان کس لیے بنایا تھا، بھٹک گئے. بہرحال میں ان شواہد کی بنا پر یہ یقین رکھتا ہوں، پورا ترکش بیلٹ سلسلہ مجددیہ نقشبندیہ کے ساتھ، یہ پورا سلسلہ افغانستان سے چلیے، ترکستان سے چل کر ترکی تک، پورا یہ جو نان عرب ورلڈ ہے، نان عرب مسلم ورلڈ، وہ سلسلہ مجددیہ حضرت احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ، گردن نہ جھکی جس کے جہانگیر کے آگے، جس کے نفس گرم سے ہے گرمی احرار، یہ انہی کا سلسلہ ہے جو پورے ترکش بیلٹ میں آپ کو نظر آئے گا. پھر شاہ ولی اللہ جیسا مفکر. بہرحال یہ تمام شواہد ہیں، اور میرے لیے تو سب سے بڑے شواہد جو ہے، اب وہ احادیث دیکھیے جو حضور نے بیان فرمائی. جب یہ مارکا گرم ہوگا، ایک حدیث ہے حضور فرماتے ہیں، ابن ماجہ کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن حارث رضی اللہ تعالی عنہ سے، یخرج ناس من المشرق یوتیون للمہدی یعنی سلطان ہی. جب اس عالم عرب میں، دیکھیے ایک بات میں عرض کر چکا ہوں، بڑی تلخ بات ہے، عالم عرب ہمارا بہتر حصہ ہے،
افضل حصہ ہے، ان کو اللہ نے فضیلت ہم سے بہت زیادہ دی ہے۔ سب سے بڑی فضیلت کہ محمد خود صلی اللہ علیہ وسلم عرب تھے، یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا۔ پھر مستقل فضیلت، اللہ کا کلام ان کی زبان میں موجود ہے، مادری زبان، لہذا اگر انہوں نے کوتاہی کی، انہوں نے پیٹھ دکھائی، بہت بڑے مجرم ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ اور یہی وجہ ہے یہ سارے ملاحب وہی ہونے ہیں، ایسی ایسی بھاری جنگیں، حضور فرماتے ہیں اتنے لوگ ہلاک ہوں گے کہ پرندہ اڑتا چلا جائے گا، اترنے کی جگہ نہیں ملے گی، لاشیں ہی لاشیں ہوں گی، یہ شکل ہونے والی ہے۔ اور میں تو چونکہ ایک مضمون اور کتابچے کی شکل میں بھی شائع ہو چکا ہے، جس میں کہ حضور کی اس حدیث کے حوالے سے میری امت پر بھی وہ سب کچھ وارد ہوگا جو سابقہ امت پر ہوا، اسی کے حوالے سے عرض کر چکا ہوں، اگر اس صدی میں ہولوکاسٹ میں 60 لاکھ یہودی مارا گیا ہے، کوئی اسی کا دوبارہ چربا جو ہے امت مسلمہ پر بھی آنے والا ہے۔ لیکن اس کے بعد پھر ان کے لیے فوجیں جائیں گی مشرق سے، وہاں جو امام ہوں گے، جو بھی ان کو لیڈ کر رہے ہوں گے، حضرت مہدی۔ یہ تصور ذہن میں رکھیے، ہمارے ماں بہن اور عیسائیوں کے ماں بہن، حضرت مسیح کی ذات مشترک، اگرچہ ان کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ سولی دیے گئے، فوت ہو گئے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، پھر زندہ ہو کر آسمان پر گئے، پھر آئیں گے۔ ہم کہتے ہیں نہیں، وہ سولی دیے ہی نہیں گئے، وہ زندہ آسمان پر اٹھائے گئے، واپس آئیں گے۔ گویا کہ بہت حد تک اشتراک ہے، لیکن ایک اختلاف بھی ہے۔ اسی طرح حضرت مہدی کے بارے میں شیعہ اور سنی تصورات میں اتفاق بھی ہے، اختلاف بھی ہے۔ یقیناً امت مسلمہ، امت عرب، مجھے تو اقبال کا وہ شعر یاد آتا ہے، خون اسرائیل آ جاتا ہے آخر جوش میں، توڑ دیتا ہے کوئی موسیٰ طلسم سامری، تو کیا خون اسماعیل جوش میں نہیں آئے گا؟ حضرت اسماعیل کی نسل میں حضور، اور حضور کی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضور نے فرمایا میری اس بیٹی کی نسل میں اللہ تعالیٰ ایک شخص کو اٹھائے گا جو اس وقت مسلمانوں کی قیادت کرے گا۔ یہ چیز ہمارے اور اہل تشیع کے مابین مشترک، فرق یہ ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے بارہویں امام کہ جو آج سے 1200 برس قبل روپوش ہو گئے تھے وہ ظاہر ہوں گے، ہمارے نزدیک نہیں، وہ پیدا ہوں گے، نو مولود ہوں گے، عام انسانوں کی طرح آئیں گے، ہوں گے نسل فاطمہ میں سے رضی اللہ تعالی عنہا، اور وہ اس وقت عربوں کی قیادت کریں گے۔ خون اسماعیل آ جائے گا آخر جوش میں، اور کوئی حضرت مہدی، وہ آئیں گے اور اٹھیں گے اور قیادت کریں گے، دجال سے مقابلہ کریں گے اور اس ملاحم کے اندر قیادت فرمائیں گے، لیکن ان کی مدد کے لیے مشرق سے فوجیں آئیں گی۔ گویا کہ پہلے مشرقی کسی ملک میں یہ نظام قائم ہو چکا ہوگا، کوئی ایسی طاقت وجود میں آ چکی ہوگی کہ جب وہاں بھٹی دہکے گی تو وہاں کے مسلمانوں کی امداد مشرقی ممالک سے جائے گی۔ اور ایک دوسری حدیث میں، یہ تو ترمذی کی روایت ہے، کتب حدیث میں تیسرے نمبر پر کتاب یہی ہے، صحیح بخاری، صحیح مسلم، پھر یہ جامع ترمذی، اس میں حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، یخرج من خراسان رایات سود، خراسان میں بتا چکا ہوں حضور کے زمانے کا خراسان، افغانستان، کچھ حصہ پاکستان کا، کچھ روسی ترکستان کی آزاد ریاستیں جو ابھی ہوئی ہیں، تھوڑا سا حصہ ایران کا، یہ خراسان بزرگ، دی اولڈ گریٹر خراسان، یہاں سے فوجیں چلیں گی، سیاہ علم برآمد ہوں گے اور کوئی طاقت انہیں روک نہ سکے گی، ان کا منہ پھیر نہ سکے گی، یہاں تک کہ وہ ایلیا، ایلیا حضور کے زمانے میں یروشلم کا نام تھا، یہاں تک کہ ایلیا میں جا کر نصب ہو جائیں۔ گویا کہ یہ جو ہمارے ہاتھ سے نکلا ہے قبضے سے، پہلے بھی عربوں کے ہاتھوں سے نکلا تھا بیت المقدس، یروشلم، عرب واپس نہیں لے سکے تھے، کرد خون، صلاح الدین ایوبی، اس نے واپس لیا، عربوں میں دم نہیں رہا تھا، عیاشیوں کی وجہ سے کھوکھلے ہو چکے تھے۔ میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول، طاؤس و رباب آخر۔ یہی وجہ ہے کہ تقریباً نصف صدی کے بعد ان کی حکومت ختم، آسمارا حق مود گر خون بارد بر زمین، بر زوال ملک مستعصم امیر المومنی، یہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ جبکہ آئے ہیں تاتاری ہورڈز، اور جنہوں نے کہ آخری خلیفہ بلو عباس، اسے محل میں سے نکالا، ایک کھال کے اندر لپیٹ کر
اور اپنے گھوڑوں کے سونوں تلے کچل دیا۔ عرب معزول کر دیے گئے تھے، لیکن اب دوبارہ عربوں کو جب سہارا ملا ہے، لیکن اب بھی انہوں نے کہیں اسلام قائم نہیں کیا۔ کوئی روس کا غلام رہا، کوئی امریکہ کا غلام رہا، کسی نے اس کا ساتھ دیا، کسی نے اس کا ساتھ دیا۔ تہذیب ہے تو مغربی، تمدن ہے تو مغربی، وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود۔ یہی معاملہ جب ان کا ہوا تو اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر وہ عذاب کی بھٹی گرم ہونے والی ہے، لیکن اس کے بعد پھر یہاں سے جائیں گے وہ جو ان کی مدد کریں گے، اور یہ ایلیا کو واپس لینے والے یہ مشرق سے چلنے والے لشکر ہوں گے۔ یہ دو حدیثیں ابھی سن لیجئے، اور تیسری حدیث یہ ہے، حضور نے فرمایا، یہ سنن نسائی کی روایت ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عصابتان من امتی احوزہم اللہ من النار احرزہم اللہ من النار، میری امت کے دو لشکر ایسے ہوں گے جنہیں اللہ نے آگ سے نجات دے دی ہے، پہلے ہی سے ڈکلیئرڈ ہے۔ عصابت تغزو الہند، ایک لشکر کے جو ہند پر حملہ آور ہوگا، وعصابت تکون مع عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام، اور دوسرا لشکر وہ ہے جو حضرت عیسیٰ کے ساتھ جا کر اور ان کے ساتھ مل کر یہودیوں کے خلاف جنگ کرے گا۔ میں اس حدیث کا جو مطلب سمجھتا ہوں، واللہ عالم، یہ اسی علاقے میں جب انقلاب آ جائے گا، یہ علاقہ خراسان اور پاکستان، جب یہاں نظام خلافت قائم ہوگا، یہاں سے اسلام کی توسیع ہوگی، اور یہاں سے جانب مشرق ہند اور جانب مغرب یہ جو یہودیوں کا سیلاب آ رہا ہے، ان دونوں کا مقابلہ کرنے کے لیے انشاءاللہ العزیز۔ ورنہ یہ عصابتان جو ہے ایک حدیث میں جمع کرنے کی کوئی اور حکمت ہو نہیں سکتی، ورنہ تو ہندوستان پہ کئی لشکر آئے ہیں، لیکن یہ کہ در حقیقت اسی وقت جبکہ عالم عرب میں وہ بھٹی دہکے گی، اسی وقت یہاں انقلاب آ چکا ہوگا۔ ایک طرف یہاں سے مدد کے لیے لشکر جائیں گے کہ جو مسلمان عرب جو ہیں ان کی مدد کریں گے، حضرت مہدی کے جھنڈے تلے لڑیں گے، حضرت مہدی کی حکومت کو مستحکم کریں گے، یو اتیون علی المہدی، دوسری طرف وہ ہندوستان کی طرف پیش قدمی کریں گے۔ اور یہی سے جیسے اس وقت سیلاب نکلا تھا جزیرہ نما عرب سے، ایک داہنی طرف ایک بائیں طرف، ایران، افغانستان، ترکستان، ادھر مصر، لیبیا، الجزائر، مراکش، موریتانیہ، اسی طریقے سے انشاءاللہ اسی علاقے سے اس کا آغاز ہوگا اور بات آگے بڑھے گی۔ تو غرض اصل حاصل کیا ہے؟ یہ ہونا ہے، پچھلے آثار ثابت کر رہے ہیں کہ ہونا ہے، حضور کی احادیث بتا رہی ہے کہ یہی سے ہونا ہے۔ ہوا صرف یہ ہے ہم بھٹک گئے، ہمیں اپنی منزل یاد نہ رہی۔ میں تو بہرحال ان لوگوں میں سے ہوں جنہوں نے نعرے لگائے تھے، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ میں سن 46 میں یہاں حبیبیہ ہال میں قائد اعظم نے مسلم سٹوڈنٹ فیڈریشن کے جس اجلاس کو خطاب کیا تھا، ضلع حصار سے جو دو ڈیلیگیٹ آئے تھے ان میں سے ایک میں تھا۔ میں نے بہرحال اس تحریک میں بھی حصہ لیا ہے، ایک ننھے کارکن کی حیثیت سے لیا ہے، پھر حالات کو بدلتے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے ہم کہاں سے کہاں جا پہنچے ہیں۔ ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ آج ہمارا حال یہ ہے، ہماری قیادت، ہماری سیاست ان لوگوں کے ہاتھ میں ہے کہ وہ فریب خوردہ شاہی کے پلاہ و کرگسوں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے، تب و تاب جاودانہ۔ ان کی تہذیب مغربی، ان کی ذہنیت مغربی، ان کی وضع قطع مغربی، ان کا تمدن مغربی، ان کی سوچ مغربی، ان کے سارے اطوار مغربی۔ لہذا در حقیقت ایک تو یہ کہ ان سے چھٹکارا پانا، اور دوسرے یہ کہ در حقیقت مغرب کے تمام طاقتوں کو للکارنے کے لیے اس قوم کے اندر سے جذبہ ایمان، جذبہ جہاد کو برآمد کرنا، یہ دو کام ہیں جو کرنے ہیں۔ اور اگر ہم یہ کر لیں گے، جیسا کہ میں نے آیت آپ کو سنائی تھی، اللہ کا کوئی وعدہ غیر مشروط نہیں، ایمان اور عمل صالح، ایمان اور جہاد، یہ وعدے کرو، پورے کرو گے تو اللہ کا وعدہ بھی پورا ہوگا۔ لیکن ظاہر بات ہے، جیسے یہودیوں نے یورپ کو فتح کیا اور آج وہ مغرب یہودیوں ہی کے زیر اثر ہمیں فتح کرنے پر تلا ہوا ہے، آج نوٹ کیجئے، جس طرح تین اطراف سے یہودیوں نے حملہ کیا یورپ پر، میں اس کا تذکرہ کر چکا ہوں،
आज हम पर भी उसी तरह का 3-pronged अटैक है। नंबर एक, एटमी दांत ना निकलने पाए इस कौम के, रोल बैक कराने के लिए खामोश डिप्लोमेसी, उसके हथकंडे कहीं इनमें ताकत ना हो जाए, कहीं ये चैलेंज करने की पोजीशन में ना आ जाए, अपने पास एटमिक हथियारों के अंबार के अंबार हो। लेकिन किसी मुसलमान मुल्क के पास आ गया तो वो इस्लामिक बॉम्ब बन जाएगा। अगर वो इसराइल के पास है कोई हर्ज नहीं, लेकिन पाकिस्तान के पास किसी सूरत में हसला नहीं होना चाहिए। कमजोर रखो, हमारे दस्ते निगर रहे, हमारी ही मर्जी पर, हमारे चश्मे अबरू के इशारे पर हरकत करें। नंबर दो, इबाहियत, बेहयाई, उरियानी, फहाशी, उसका सैलाब, और सबसे बढ़कर खानदानी निजाम को बर्बाद करने के लिए ये बहबूद आबादी का प्रोग्राम। और देखिए जादू वो जो सर चढ़कर बोले, मुसलमानों के हाथों करा रहे हैं। काहिरा में कॉन्फ्रेंस कराई है एक मुसलमान मुल्क में, और ये कि उसको ऑर्गेनाइज करने वाली एक पाकिस्तानी मुसलमान औरत। यह है दर हकीकत कि वो लोग अगर करना भी चाहते हैं तो उसका इल्जाम भी बराह रास्त अपने ऊपर नहीं, बल्कि यह कि खुद कोई मुसलमान हो जो ये काम करे। अब जो सैलाब आएगा, जिसके लिए मदद भी दी जा रही है, उससे हमारे सारे बंदे हया टूट कर रह जाएंगे, खानदानी निजाम दरम बरम होकर रह जाएगा। जो अभी तक अल्लाह का शुक्र है कि हमारे मुल्क के अंदर इंटेक्ट है कुछ ऊपर का तबका जो बिल्कुल ही मगरबी तहजीब में रंगा गया है, वरना हमारे यहाँ खानदान का निजाम अभी इंटेक्ट है। लेकिन यह कि यह सैलाब भी बड़ी शिद्दत से आ रहा है, ये चीजें बैक वक्त क्यों हो रही हैं। और तीसरा और सबसे ज्यादा सटल वॉर, सबसे ज्यादा यूं समझिए कि जो लतीफ, जो कि एक तरह का एहसान जिताया जा रहा है, डॉलरों की अब यलगार। अब यहां पर अमरीकी सरमाया और डॉलर चाहे मशरिक से आए चाहे मगरिब से आए, वो यहूदियों का आलयकार है। आपने अगर $1 नोट का अगर कभी नक्शा देखा हो, उसके ऊपर जो सिग्निया बना हुआ है, जो निशान है, वो क्या है? पिरामिड, एहराम मिस्र। ये किनके लिए अहमियत रखते हैं? हजार हा यहूदियों का खून और उनकी हड्डियां इन पिरामिड्स के तले दबी हुई। जब ये एहराम बनाए गए थे, ये यहूदी वहां गुलामी के दौर में थे, बेगार इनसे ली जा रही थी। बड़े बड़े पत्थर जब गिरते थे तो पिसने वाले यहूदी होते थे। ये उनकी अपनी, जैसे हॉलोकास्ट, जैसे उन्होंने उसको अपना सिंबल बनाया हुआ है, इसी तरीके से पिरामिड, मिस्र का पिरामिड, ये गोया कि उनके उस जवाल का एक निशान है, और उस पर एक आंख बनी हुई है, एक आंख, काने दज्जाल की आंख, वो देख रही है। अजीब है ये सिंबल। नीचे लिखा हुआ है नोवस ऑर्डो सिक्लोरम, और ये दर हकीकत 1776 जो नीचे लिखा हुआ है वो रोमन हरूफ के अंदर, ये 1776 है जो मैं बता चुका हूं ऑर्डर ऑफ इल्यूमिनाटी विशॉप ने कायम किया था। आम दुनिया ये समझती है कि शायद ये अमेरिका का यौम आजादी है, सन्ने आजादी है। ए यकुम मई, उस ऑर्डर ऑफ इल्यूमिनाटी की तासीस यकुम मई को हुई है। ये यकुम मई जो मनाया जाता है, धोखा ये दिया गया है कि ये शिकागो के जो मजदूर हैं उनकी यादगार है। हकीकत में ये यकुम मई और 1776 ऑर्डर ऑफ द इल्यूमिनाटी की तासीस की तारीख है। ये तमाम मामला समझ लीजिए। डॉलर दर हकीकत, हमने अभी ताजा निदाए खिलाफत में नईम सिद्दीकी साहब की नजम शाये की है, 45 बरस, बल्कि शायद उससे भी ज्यादा अरसे की पुरानी नजम है जो हमने शाये की है। डॉलर मेरे इस देश को नापाक ना करना, और मैं तो उन्हें दाद देता हूं, जो कुछ उन्होंने शायर कहते हैं उसको, जो साहिब शऊर है, उस साहिब शऊर ने जो मुशाहदा किया है कि डॉलर आएगा तो क्या आएगा हमारे यहां, उसकी पूरी दास्तान इस ताजा निदाए खिलाफत में, हमने न मालूम कहां से उसको खोद कर निकलवाया है। हम उनका एहसान मानते हैं कि उन्होंने अपनी ये पुरानी नजम, अब उनकी जमात तो सब भूल भाल गई इन चीजों को, इसीलिए वो उसे तजकर बाहर भी अब आ गए। बहरहाल हमें तो उनकी एक एक चीज जो है, मुझे तो वो शेर आज का, अगर आपने जंग का मेरा कॉलम पढ़ा हो, मेरी तो फिक्र के अंदर रच बस गया है,
पाकिस्तान के बारे में जब कहा था, ए आंधियों संभल के चलो, इस दियार में उम्मीद के चिराग जलाए हुए हैं हम, हमारी उम्मीदों के चिराग है ये, इस्लाम का गहवारा बनने वाली मुल्क है ये, इसको हमने कायम किया था इस्लाम के लिए, ये आंधियां न चले, इस मुल्क को हमने इस्लाम के चिराग जो है हमने इसमें रोशन किए हुए हैं, ए आंधियों संभल के चलो, इस दियार में उम्मीद के चिराग जलाए हुए हैं हम। बहरहाल ये तीसरा सैलाब है नंगी सरमायादारी, जिसकी फिर लानतें होती हैं, एक तरफ फक्र, एक तरफ एहतियाज, एक तरफ भूख, एक तरफ दौलत के अंबार, पहले भी हमारे यहां फर्क कम नहीं है, लेकिन अब जो होगा अगर ये बात पूरी हो गई तो वो नंगी सरमायादारी, और सरमायादारी ही दर हकीकत यहूद का सबसे बड़ा हथकंडा है, ये बैंकिंग का निजाम, ये सारा का सारा सूदी निजाम, ये IMF, ये वर्ल्ड बैंक, यही तो उनके सबसे बड़े इदारे हैं। तो वाकया ये है कि तीन तरफ से हम पर हमला हो रहा है, और ये सूद के बारे में क्या कहा था इकबाल ने, अजरेबा आखिर चमी जायद फितन, इस सूद के उम्मुल खबाइस के पेट से सिवाय फितनों के और क्या बरामद हो सकता है, कस न दानद लज्जत कर्ज हसन, किसी को कर्ज हसना की लज्जत याद नहीं रही, बगैर सूद के कर्ज दो, तुम्हारे पास फाजिल रखा हुआ है किसी भाई को दो कि वो अपनी माशी गाड़ी का पहिया चला ले, फिर असल वापस ले लेना, अगर इतनी हिम्मत नहीं है कि अंत सद्दकु फहुवा खैरुल लकुम, सदका ही कर दो तो सबसे अच्छा है, दे ही डालो अपना फाजिल सरमाया, यह सलूना का माजा युनफिकून कुल लफ, मत रखो अपने पास, ये गंदगी है, लेकिन अगर बड़े ही कम हिम्मत हो तो कम से कम कर्ज हसना दो, अपनी असल रकम वापस लेना, कस न दानत कर्जते लज्जते कर्ज हसन, अजरेबा जहां तीरा दिल चू खिश्तो संग, इसलिए कि सूद के जरिए से इंसान के अंदर तारीकी फैल जाती है, दिल जो है ईंट के मानिन पत्थर के मानिन सख्त हो जाता है, कठोर, सुम्म कसत कुलूबकुम फही अकल हिजारत या वशद कसवा, आदमी दरिंदा बेदंदारो चंग, और इंसान बगैर इसके के भेड़ियों वाले दांत हों और भेड़ियों वाले पंजे हों भेड़िया बन जाता है। बहरहाल अब करने का काम क्या है उसको समझिए, इस पूरी सूरत हाल का मैंने आपके सामने नक्शा पेश कर दिया, एक तरफ मगरिब से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, जो जीव वर्ल्ड ऑर्डर है, इस वक्त की सुप्रीम पावर ऑन अर्थ अमेरिका की सरपरस्ती में बड़ी तेजी के साथ हमला आवर है, दूसरी तरफ वह मकरू व मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह को पामर्दी है मोमिन पे भरोसा, इब्लीस को यूरोप की मशीनों का सहारा, अल्लाह ताला ने इसराइल का तोड़ पाकिस्तान कायम किया, अल्लाह ताला ने उसके लिए 300 बरस की तारीख उसकी तमहीद में मुजद्दीन उम्मत यहां पैदा किए, यहां करारदाद मकासिद पास करा दी 20वीं सदी ईस्वी के वस्त में, कि अकबर नाम लेता है खुदा का इस जमाने में, बैंक इंटरेस्ट को रिबा सूद हराम करार दिया, ये सारे शवाहिद हैं, अब जरूरत सिर्फ एक बात की है, एक जबरदस्त अवामी तहरीक उठे, ये अवामी तहरीक कैसी हो, नंबर एक फिरके वारियत से बुलंद हो, ये फिरके वारियत जो इस वक्त बहुत बड़ा फितना बन गया है, जिसकी कशीदगी बढ़ती चली जा रही है, इसके अंदर अगर हम कौम के हैसियत से अगर मुलव्विस होते चले गए आखिरी तबाही आ जाए, फिरकेवारियत से बुलंद, सियासी कशमकश से बुलंद, ये सियासी कशाकश, ये हिज्ब इख्तलाफ, हिज्ब इख्तदार, इससे बुलंद, इससे कोई बहस नहीं, कोई दिलचस्पी नहीं, इलाकाइयत या लिसानी कौमियत, अपने दुनियावी हकूक की फिक्र मत करो बल्कि आखिरत की फिक्र करो, और यहां इसकी असल मंजिल खिलाफत के निजाम की फिक्र करो, इन तमाम चीजों को पूरा करते हुए यहां पे निजाम खिलाफत कायम किया जाए, यह है वाहिद इलाज, और इसी के लिए ललकारने के लिए, इसी के लिए दावत देने के लिए हमने इस तहरीक खिलाफत पाकिस्तान का आगाज किया, तंजीम इस्लामी ने अपने लिए हदफ मुअय्यन किया है निजाम खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा का क़याम, पहले पाकिस्तान में और फिर कुल नूए अर्ज़ी पर। अब मैं चंद मिनटों में आपको बताऊंगा कि वो निजाम है क्या। देखिए इस मौजू पर मैं पाकिस्तान के तकरीबन तमाम बड़े शहरों में
اکثر جگہ تین دن دو دو گھنٹے کی تقریر کر چکا ہوں۔ سیاسی نظام کیا ہے، معاشی نظام کیا ہے، سماجی نظام کیا ہے، خلافت اب قائم ہوگی تو بہرحال 1400 برس قبل کی خلافت اور آج کی خلافت، وقت کے دریا میں بہت سا پانی گزر گیا ہے، اصول وہی کے ہوں گے، فنڈامنٹلز وہی کے ہوں گے، تفصیلی خاکہ بنے گا اس زمانے کے تقاضوں کے مطابق۔ تو میرے وہ تقریریں ویڈیو کی شکل میں، آڈیو کی شکل میں، اردو میں، انگریزی میں، شکاگو میں 20 گھنٹے کا پروگرام پچھلے سال ریکارڈ کرا کے آیا، اللہ کا فضل ہے کہ وہ پھیل رہا ہے معاملہ۔ اب مغرب میں اذان خلافت بلند ہو رہی ہے، اس کا تذکرہ میں بعد میں کروں گا، بہرحال وہ تو تفصیلی بات ہے۔ یہاں میں چند منٹوں میں صرف الجبرا کے اصولوں کی طرح چند باتیں بتا رہا ہوں۔ جو بھی آپ کا آج نظام ہے، تین شرطیں پوری کر دیجئے وہ خلافت بن جائے گا، سیاسی اور دستوری اعتبار سے۔ نمبر ایک، حاکمیت اللہ کی، اور اللہ کا شکر ہے یہ ہم کر چکے، اللہ جزائے خیر دے جنہوں نے محنت کی تھی، اللہ جزائے خیر دے جنہوں نے وہ تحریک اٹھائی تھی مطالبہ دستور اسلامی، اور پھر جنہوں نے مدد کی تھی، اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے۔ بہرحال وہ اب ہمارے دستور کا حصہ ہے، حاکمیت اللہ کی۔ البتہ اگلا قدم ہم آج تک نہیں اٹھا سکے، اس حاکمیت کا ظہور کیسے ہوگا؟ آپ کے دستور میں یہ طے کر دیا جائے، کتاب و سنت ہر شے سے بالا تر ہے، دستور سے بھی بالا، عدالتی قوانین سے بالا، پارلیمنٹ سے بالا، سینٹ سے بالا، صدر سے بالا، سپریم کورٹ سے بالا، ہائی کورٹ سے بالا، ہر شے سے بالا کتاب و سنت۔ جب تک یہ نہیں ہوتا، قرارداد مقاصد کی حیثیت ایسی ہے کہ جیسے آپ سینما ہال کے اوپر آگے جو ہے قرآن مجید کا کوئی کتبہ لگا دیں، اس کے سوا کچھ نہیں۔ یہ بھی غنیمت ہے کہ قرارداد مقاصد پاس ہوئی، اصل شرط یہ ہے کتاب و سنت کی ٹوٹل بالا دستی، اور یہ بڑی کڑوی گولی ہے۔ عوامی تحریک جب تک نہیں چلے گی، لوگ جب تک اپنی خون کی ندیاں نہیں بہا دیں گے، یہ کڑوی گولی حلق سے اترنے والی نہیں، یہ آئی جی آئی کی حکومت میں نہیں اتری، اسلام کے نام پر اقتدار میں آئے، اسلام کے نام پر آئی ایس آئی نے آئی جی آئی بنوائی، اسلام کے نام پر انہیں ووٹ ملے، دو تہائی کی اکثریت ملی، اس کے باوجود شریعت کی بالا دستی کا ایکٹ، شریعت کی بالا دستی کی دستور کے اندر ترمیم پاس نہیں کرائی گئی۔ معلوم ہوا اوپر زبردست کا ٹھینگا ہے، امریکہ کے سب پرستار ہیں، سب ڈرتے ہیں، سب کے لیے سب کو نظر آتا ہے بالآخر جو ہے اسی کے پاس جانا ہوگا، چاہے وہ نواز شریف ہو اور چاہے وہ بے نظیر ہو، ایک کھلم کھلا ہے، اور اب تو میں کہتا ہوں نواز شریف بھی کھلم کھلا ہے۔ آج کے اس دور میں انہوں نے اسلام کا نام کبھی نہیں لیا، اس سے تو بالکل تائب، بس صرف فرق یہ رہ گیا ہے بے نظیر کھلم کھلا بھی مذاق اڑا لیتی ہے اسلامی صداؤں کا، اسلامی قوانین کا، یہ اس پر ذرا خاموش ہے، لیکن یہ کہ اپنی تحریک میں ہمارے بہت سے جو سیاسی قائدین ہیں مسلمانوں کے، کتنے بیانات آپ نے پڑھے ہوں گے، ذرا اسلام کا نام لے دیں ہم ساتھ ہو جائیں گے، مولانا سمیع الحق صاحب کا بیان آیا، ذرا اسلام کی بات کریں تو ہمارے اور بہت سے علماء اور ہمارے طارق صاحب جو ہیں انہوں نے بھی کہا کہ میں ہم ساتھ آ جائیں گے، لیکن یہ کہ بڑا پکا ثابت ہوا نواز شریف اسلام کا نام نہیں لیا۔ یہ بات جان لیجئے، یہ اس کے بغیر، قربانی کے بغیر اصل یہی منزل ہے، اصل کٹھن یہی ہے، یہ کتاب و سنت کی بالا دستی اس کو قبول کرنا، اختیار کرنا، یہ بغیر عوامی تحریک کے، بغیر قربانیوں کے ممکن نہیں ہوگا۔ بہرحال دوسری بات یہ، اور تیسری بات، کسی غیر مسلم کو نظام خلافت میں قانون سازی میں شریک نہیں کیا جا سکتا، جس قانون کی بنیاد کتاب و سنت، جو نہ کتاب کو مانے نہ سنت کو مانے، اس کا اس ملک کی قانون ساز اسمبلی میں جانے کا مطلب کیا ہے؟ ان کی علیحدہ اسمبلیاں ہوں، ان کے جو حقوق ہیں مائنورٹیز کی حیثیت سے ان کی گارنٹی دی جائے، ان کی جان، مال، عزت، آبرو کا پورا تحفظ، ان کی پوری مذہبی آزادی،
ان کی عبادت گاہوں کی پوری ضمانت ان کی حفاظت کی، ان کا پرسنل لا ہو، سب کچھ ہوگا، قانون سازی میں غیر مسلم شریک نہیں ہو سکتا، نظام خلافت کی اعلیٰ ترین سطح کی پالیسی بنانے میں غیر مسلم شریک نہیں ہو سکتا۔ یہ معاملات ہمیں، یہ کڑوی گولیاں ہیں، لیکن صرف تین گولیاں ہضم کر لیجئے، یہ نظام خلافت کا نظام بن جائے گا۔ البتہ چوتھی بات اور عرض کر دوں، وہ کہتا ہوں بہتر ہے کہ اس پارلیمانی نظام کی لعنت جو انگریزوں کے وراثت کے طور پر ہمیں ملی ہے، اسے چھوڑ کر صدارتی نظام اختیار کیا جائے، وہ صدارتی نظام جو نظام خلافت سے قریب تر ہے، انہوں نے ہم سے لیا ہے۔ اقبال نے کہا ہے، ہر کجا بینی جہان رنگ و بو، زاں کہ از خاکش برویت آرزو، یا ضرور مصطفیٰ او را بہاش، یا ہنوز اندر تلاش مصطفیٰ۔ اگر کوئی اچھائی ان کے پاس ہے، وہ نور مصطفیٰ سے مانگی ہوئی ہے۔ یہ خلافت کے نظام کا چربہ ہے، ایک شخص کو منتخب کرو، اب اسے اختیار دو، اس کے ہاتھ کھلے رکھو، اسے کام کرنے دو۔ ہاں امپیچمنٹ کا نظام ہو، غلط ہو تو اسے سیدھا کرنے کا نظام ہو، اس کے لیے آپ امپیچمنٹ کا نظام آج کی جو امریکہ کی حکومت ہے اس میں بھی ہے، اور کیسا ہے کہ ذرا سا اندیشہ ہوا تھا اور نکسن صاحب جو بھاگ کھڑے ہوئے تھے۔ تو میرے نزدیک صدارتی نظام اور چھوٹے صوبے، یہ بڑے بڑے صوبوں کی ضرورت نہیں ہے، چھوٹے صوبے ہوں، لوگوں کو سہولتیں ہوں، ہر علاقے کے لوگوں کو معلوم ہو کہ ہمارے معاملات ہمارے اپنے ہاتھ میں ہیں، ان کے اندر کوئی احساس جو ہے محرومی کا پیدا نہ ہونے پائے، اس لیے کہ وہی چیز ہے جو سیاہی گھول دیتی ہے۔ کون سیاہی گھول رہا ہے وقت کے بہتے دریا میں؟ یہ ساری سیاہیاں جو سندھ میں گھل رہی ہیں، بلوچستان میں گھل رہی ہیں، سرائیکی کے علاقے میں گھل رہی ہیں، ان سب کا علاج ہے چھوٹے صوبے بناؤ، لیکن یہ چیزیں خلافت کی شرائط میں سے نہیں ہیں۔ بہتر بات ہے، دنیاوی اعتبار سے بہتر بات ہے، انتظامی اعتبار سے بہتر بات ہے، باقی اصل شرائط تین، اللہ کی حاکمیت کا اقرار جو قرارداد مقاصد میں بالفعل ہے، کتاب و سنت کی ٹوٹل بالا دستی، سپریم کورٹ کو اختیار دیجئے، وہاں جا کر کوئی بھی شہری پاکستان کا کوئی بھی عالم دین اگر ثابت کر دے فلاں قانون، فلاں ہدایت، فلاں انسٹرکشن، فلاں کوئی حکم جو دیا گیا ہے کتاب و سنت کے منافی ہے، فوراً کل عدم ہوگا۔ اور تیسری بات، غیر مسلم پروٹیکٹڈ مائنورٹی ہوں گے، ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت ہوگی، لیکن یہ کہ وہ برابر کے قانون سازی کے حق میں شریک نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ یہاں کتاب و سنت منبع ہے قانون کا جس کو وہ تسلیم نہیں کرتے۔ اسی طرح یہ معاشی نظام، موجودہ سرمایہ دارانہ نظام، بہت بڑی لعنت، بہت بڑی لعنت، بہت بڑی لعنت۔ لیکن جیسے آپ کو معلوم ہے، آج ہی ابو جہل کہہ دے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، مسلمان بن جاتا؟ کلمہ تو ایک ہی تھا نا۔ ابو طالب کے پاس جب وفد گیا تھا رؤسا قریش کا، اور انہوں نے کہا تھا کہ اپنے بھتیجے کو روک لو، ورنہ اب ہم جو تمہاری بھی رعایت اب نہیں کریں گے، میدان جنگ میں آ جاؤ۔ ابو طالب نے کہا تھا، میرا بھتیجا تم سے کیا مانگ رہا، ایک کلمہ، ایک کلمہ لا الہ الا اللہ، اور تو اس کا کوئی مطالبہ نہیں۔ انہوں نے کہا، ابو سفیان اس وقت تک چونکہ ابھی کفر میں تھے، شرک میں تھے، انہوں نے کہا وہ ایک کلمہ جو وہ مانگ رہا ہے وہ ہمارے سارے معبودوں کی نفی کر دیتا ہے، وہی تو سب سے بڑی مصیبت ہے۔ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں، تین چیزیں اس سرمایہ دارانہ نظام میں سے نکال دیجئے، یہ اسلامی نظام بن جائے گا۔ تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے، میں فارمولہ دے رہا ہوں۔ تفصیل میں نے عرض کیا، میرے کیسٹس ہیں، کتابیں ہیں، وہ خطبات خلافت اب کتابی شکل میں بھی آ جائیں گے، انگریزی میں ویڈیو کیسٹ ہے، اردو میں ہے، بڑے بڑے شہروں میں خطبات دے چکا ہوں، مواد موجود ہے، لیکن اس وقت فارمولہ بتا رہا ہوں۔ تین چیزیں نکال دیجئے۔ نمبر ایک، سود نکال دیجئے۔ اس میں بھی اللہ کے فضل و کرم سے پیش رفت ہمارے ہاں ہوئی، فیڈرل شریعت کورٹ نے فتویٰ دیا اور اتنا زبردست ججمنٹ لکھا ہے، پوری دنیا کے لیے رہنمائی کا ذریعہ بن جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ مجھے معلوم ہوا ہے موجودہ حکومت نے اس کی اشاعت روک دی ہے، باہر کے ممالک سے ڈیمانڈ۔ میں جب انگلستان میں تھا ابھی دو مہینے قبل،
وہاں کچھ لوگوں کے سامنے تذکرہ کیا, انہوں نے کہا ہمیں منگا کے دیجئے, بنگلہ دیش کے مسلمان تھے, ہمیں منگا کے دیجئے. میں نے یہاں لکھا, معلوم ہوا کہ نہیں, وہ ملک مل ہی نہیں رہا, بلکہ کہہ دیا گیا اسے مت چھاپو, اس کی اشاعت بند, اس لیے کہ وہ کلمہ خیر کہیں پھیل نہ جائے. یہودی کا اگر علاج ہے, جیسے آپ نے سنا تھا بچپن میں کہانیاں, دیو کی جان ایک طوطے کی گردن میں ہے, طوطے کی گردن مروڑ دو گے دیو مر جائے گا. یہودی کی جان سود میں ہے. یہ سارا ہتھکنڈا اس کا جو ہے, جو ورلڈ ڈومینیشن یہودی چاہ رہا ہے, وہ مالیاتی نوعیت کی ہے. وہ اپنی حکومت قائم نہیں کرنا چاہتا. حکومت کے تو بڑے کھکھیڑ ہوتے ہیں, بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں, لوگوں کی تنقیدیں سننی پڑتی ہیں, بھوکے بھیڑیے کبھی ٹوٹ پڑتے ہیں. لہذا ان کو چھوڑو, حکومت وہ خود کریں. ہاں وہ محنت کریں حیوانوں کی طرح, ملائی ہمارے پاس آتی چلی جائے, زندہ رہنے کی حد تک تو ان کو دیں گے. جیسے تانگے والا گھوڑے کو بھی آخر دانا تو ڈالتا ہے کہ اگلے دن پھر اسے جوتنا ہے تانگے کے اندر, لیکن اصل کمائی تو اس کی ہے جو ہو رہی ہے. صرف یہ مالیاتی نظام اور اس کا ایک ہی لفظ کے اندر توڑ ہے, سود ختم, اور یہود کی گویا کہ جان نکل جائے گی. یہی وجہ ہے جیسے ہی فیڈرل سرکٹ کورٹ کا فیصلہ آیا تھا, وہ جو کوئی چیزیں پائپ کے اندر پڑی ہوئی تھی مدد کی, وہ بھی روک لی گئی. یہ قوم کدھر جا رہی ہے؟ یہ تو ہمارے ہاتھ سے نکلی جا رہی ہے. اور جب تک کہ اس کے خلاف آئی جے آئی کی حکومت کو سپریم کورٹ میں اپیل میں نہیں پہنچا دیا, اس وقت تک یہ ہے ایک ڈالر جو ہے کہیں سے ادھر سے ادھر ہلنے نہیں دیا. یہ ہے حقائق, اصل میں ان کو سمجھ لیجئے. سود نکال دیجئے, جوا, سپیکولیشن, فارورڈ ٹریڈنگ کی وہ ساری صورتیں جو صرف بیع سلم ایک جائز ہے, باقی ساری صورتیں حرام ہیں, ان کو نکال دیجئے, اور جاگیرداری ختم کر دیجئے. جاگیرداری ختم کرنے کے لیے حضرت عمر کی شمشیر لانی ہوگی, شمشیر فاروقی. ان کا یہ فتویٰ تھا, اجماع تھا کہ جو ملک جو علاقے بزور شمشیر فتح ہوئے ہیں وہ کسی کی انفرادی ملکیت نہیں رہیں گے, وہ امت مسلمہ کی اجتماعی ملکیت ہیں. کوئی انچ زمین, اسی وجہ سے ہمارے ہاں فرق ہے خراجی اور اشری. اشری زمین ملکیت ہی ہوتی ہے, اس میں سے ایک مسلمان جس کی ملکیتی زمین ہے اس کا وہ دسواں حصہ یا بیسواں حصہ پیداوار کا دے کر فارغ, اور جو خراجی زمین ہوتی ہے وہ کسی کی ملکیتی نہیں ہوتی, وہ تو مسلمانوں کی ہے, نظام خلافت کی ہے. جو کام کر رہا ہے چاہے مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو, وہ کاشت کرے گا, آدھا اس کا ہے, آدھا ریاست کا ہے, بیت المال کا ہے. یہ ہے نظام خراجی کا اور اشری کا فرق. اور حضرت عمر نے طے کر دیا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جتنے علاقے فتح ہوئے, یہ مصر ہے, یہ عراق ہے, یہ شام ہے, یہ ایران ہے, ساری زمینیں مسلمانوں کی اجتماعی ملکیت. کام کرنے والے چاہے یہودی ہوں, چاہے مجوسی ہوں, چاہے عیسائی ہوں, چاہے وہ مسلمان ہو جائیں, زمین خراجی رہے گی. زمین سے خراج جائے گا بیت المال میں تاکہ تمام امت کی بہبود میں صرف ہو سکے. تین کام کر دیجئے, باقی ساری مارکیٹ فورسز, فری اکانومی, پرسنل انسینٹیو, پرسنل اونرشپ, ساری چیزیں, سارے اصول جس کی وجہ سے کہ سرمایہ داری کو فتح حاصل ہوئی ہے کمیونزم کے اوپر, وہ سارے اصول اسلام کے اندر موجود ہیں. لیکن سود نکال دو, جوا نکال دو, جاگیرداری نکال دو, اب آؤ اوپن کمپٹیشن, سرمایہ کاری کرو. ابھی آپ نے نظم پڑھی, سرمایہ داری کو ختم کرنا ہے, سرمایہ کاری کو فروغ دینا ہے. یہ ہے اسلام کا نظام معیشت. البتہ اس میں چوتھی چیز, کفالت عامہ کے لیے زکوٰۃ کا نظام مکمل قائم کرو. ہر شہری کی بنیادی ضروریات کی پوری ذمہ داری اور کفالت نظام خلافت لیتا ہے. یہاں پھر میں مجبور ہوں, کیا کروں, ذکر جب چھڑ گیا قیامت کا, بات پہنچی تیری جوانی تک, خلافت کا تذکرہ ہو اور حضرت عمر کا ذکر نہ آئے, ناممکن. خلافت کا نظام جیسے آپ کہتے ہیں کہ گلاب کا پھول پورا کھلا ہوا ہے, لیلی ان بلوم, خلافت کا نظام پورا کھلا ہوا حضرت عمر کے دور میں نظر آتا ہے. اسی وقت کہا تھا حضرت عمر نے رضی اللہ تعالی عنہ کہ اگر دجلہ و فرات کے کنارے کوئی کتا بھی بھوکا مر گیا تو قیامت کے دن عمر ذمہ دار ہوگا. اور جانور تک کا معاملہ ہے, مجوسی کو دیکھ لیا تھا بوڑھے کو ایک کہ جو بھیک مانگ رہا تھا,
وہاں کے عامل اور گورنر سے ایکسپلینیشن کال کی، یہ بھی کیوں مانگ رہا ہے؟ جب یہ جوان تھا، کام کر سکتا تھا، تم اس سے جزیہ لے رہے تھے، اب یہ بوڑھا ہو گیا ہے، کما نہیں سکتا، تم نے اسے بھکاری بنا دیا ہے، اس کا وظیفہ مقرر کرو۔ ظاہر بات ہے غیر مسلم ٹیکس دیں گے، مسلمان زکات دیں گے، مسلمانوں کے لیے زکات سے کفالت عامہ ہوگی، غیر مسلموں کے ٹیکسوں کے ذریعے سے، وہی نظام جو آج یورپ میں ہے، اسکینڈینیوین کنٹریز میں ہے، برطانیہ میں ہے، ان ایمپلائمنٹ الاؤنس ہے، یا یہ کہ اور ویلفیئر کا نظام ہے، لیکن اسلام کا مکمل ترین ویلفیئر نظام زکات کے تحت ہے، اور اس میں گارنٹی ہے ہر شہری کی بنیادی ضروریات انڈر ریٹن، ان کی ذمہ داری ریاست کے دل میں۔ حضرت عمر ہی کا زمانہ تھا کہ لوگ اپنی زکات لے کر پھرتے تھے، لینے والا کوئی نہیں ہوتا تھا۔ اس کا بھی میں مسئلہ آپ کو سمجھا دینا چاہتا ہوں۔ میں نے تو عرض کیا تھا، میں تو مدرس ہوں، عوامی مقرر نہیں ہوں، میں تو چاہتا ہوں آپ چیزیں سمجھ کر اور ان کا علم آپ کا جو ہے حاصل کر کے اٹھیں، لوگوں کو پھر پہنچائیں۔ یہ کیسے ہو گیا جبکہ زکات جو ہے وہ تو اسلامی ریاست میں نظام خلافت میں حکومت لیتی ہے، پھر کیسے ہو گیا کہ لوگ اپنی زکات لے کر پھر رہے، لینے والا کوئی نہیں؟ اس کو بھی جان لیجئے۔ جیسے زمین کی دو قسمیں میں نے بیان کی، خراجی اور عشری، ایسے ہی زکات کے قابل جو مال ہے اس کی بھی دو قسمیں ہیں۔ اموال باطنہ، گھروں میں رکھی ہوئی کوئی نقدی ہے، کوئی زیور ہے، کوئی اور ایسی چیزیں ہیں، یہ اموال باطنہ کہلاتی ہیں۔ اس کی زکات جبرن حکومت نہیں لے گی، اگر اس کی زکات جبرن حکومت لے تو گھروں کی تلاشیاں لینی پڑیں گی، جا کے تکیے پھاڑ پھاڑ کے دیکھنے پڑیں گے کہ کہیں کچھ رکھا ہوا تو نہیں ہے۔ یہ معاملہ مسلمانوں کی ان کی اپنی نیت پر، ایمان پر، اللہ کے ساتھ ان کے خلوص و اخلاص پر چھوڑ دیا۔ ہاں والے ظاہرہ، دکان میں 5 لاکھ کا مال پڑا ہے، 2.5% دے دو۔ گودام میں 10 لاکھ کا مال پڑا ہے، 2.5% دے دو۔ تمہارا کارخانہ ہے بہت بڑا، اس کی زمین معاف، بلڈنگ معاف، مشینری معاف، ٹولز معاف، لیکن جو سرمایہ چل رہا ہے، چاہے وہ خام مال پڑا ہے چاہے فنشڈ، ٹوٹل کی مالیت کے اوپر 2.5% دے دو۔ یہ ہے زکات، جس کو بدنام کیا ضیاء الحق صاحب نے، صرف سود جو ہے، سود والا جو صرف بینکوں کے اندر ڈپازٹ ہے، اسے 2.5% لے کر اسے زکات قرار دے دیا، حالانکہ وہ تو کچھ زکات نہ ہوئی، سود کا کمیشن ہوا، اس کے سوا کچھ بھی نہیں۔ زکات تو یہ ہے کہ ہر دکاندار، اور مجھے یقین ہے مسلمان دے گا، آپ اسے انکم ٹیکس جیسے لعنتی ٹیکس سے نجات دیجئے، جس نے اسے جھوٹ بولنے پہ مجبور کیا ہوا ہے۔ یہ لعنتی ٹیکس ہے در حقیقت، کہ جس نے ہر شخص کو جھوٹا بننے پر مجبور کر دیا ہے، ان کو ختم کریں۔ زکات تو مسلمان اپنے ایمان کے تقاضے پر دے گا، اور وہ دے گا اور خوشی سے دے گا۔ یہ آدھا، یہ پورا نظام جو ہے اس کو اختیار کیا جائے زکات کے، تو پوری ویلفیئر سٹیٹ، دنیا کے بلند ترین معیارات کی ویلفیئر سٹیٹ قائم ہو جائے، جو حضرت عمر نے کہا تھا کہ کوئی کتا بھی بھوکا اور پیاسا نہ رہے۔ اب آئیے تیسرا معاملہ سماجی، یہاں بھی تین ہی باتیں کہوں گا۔ ترقی ہے، تعلیم ہے، ان میں کوئی رکاوٹ نہیں، خواتین کام کریں کوئی رکاوٹ نہیں، کیا چیز نکالنی ہے؟ بے حیائی، بے حجابی، اوریانی نکال دو، ستر و حجاب انفورس کرو، سیگریگیشن، عورتوں کے سکول علیحدہ، مردوں کے علیحدہ، عورتوں کے کالج علیحدہ، مردوں کے علیحدہ، عورتوں کی یونیورسٹی علیحدہ، مردوں کی علیحدہ، عورتوں کے اسپتال علیحدہ، مردوں کے اسپتال علیحدہ، کسی درجے میں تو ہمارے ہاں ہے، اس کو آگے بڑھاؤ، یونیورسٹی بناؤ۔ اسی طریقے سے ہسپتال میں، مردوں کے ہسپتال میں عورتوں کو نرس رکھنا کیوں لازم ہے؟ کیا مرد نرسنگ نہیں کر سکتے؟ کیا فوج کی جو فارورڈ یونٹس ہوتے ہیں میڈیکل، کیا ان میں عورتیں جاتی ہیں نرسوں کی حیثیت سے؟ جہاں اصل ضرورت ہوتی ہے، کسی کا بازو اڑ گیا ہے، کسی کی ٹانگ اڑ گئی ہے، کسی کا پیٹ چاک ہو گیا ہے، آتے باہر ہے، بڑی ٹینڈر نرسنگ کی ضرورت ہے، وہاں تو عورت نہیں جاتی، وہاں تو میل نرسز ہے۔ تو مردانہ ہسپتالوں میں مردوں کو نرس رکھو، زنانہ ہسپتالوں میں عورتوں کو نرس رکھو، عورتیں مریض ہوں، عورتیں ڈاکٹر ہوں، عورتیں جو ہے نرسنگ کریں، وہاں کی انتظامیہ بھی عورتوں کو دیجیے۔ پھر یہ ہے کہ ساری پرائمری ایجوکیشن عورتوں کو دے دیجیے، چھوٹی عمر کے بچے ہیں، انہیں عورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو شفقت مادری رکھی ہوئی ہے فطری طور پر، ضرورت ہے اس ٹینڈر ایج میں۔ تو ارادہ اگر ہو جائے تو ہر کام ہو سکتا ہے، ارادہ چاہیے۔
یہ کہ بے ستری، بے حجابی اور یعنی فحاشی کا خاتمہ کرو، نمبر دو شراب اور منشیات کا خاتمہ کرو، اس کے لیے آئرن ہینڈ بلکہ آئرن فسٹ کی ضرورت ہے۔ یہ کر کے دکھایا، ایرانیوں نے کر کے دکھا دیا، ہم سے کہیں زیادہ گرے پڑے تھے، ہم سے کہیں زیادہ یہ خرابیاں ان کے معاشرے میں موجود تھیں، کر کے دکھایا کہ نہیں کر کے دکھایا، یہ ہو رہا ہے۔ لہذا یہ کہ یہ کام کیا جائے، اور زنا اور قذف کے جو اصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اللہ کے رسول کی طرف سے جو سزائیں ہیں اور حدود اور تعزیرات ہیں، ان کو نافذ کیا جائے۔ یہ تین چیزیں کر دیجئے، یہی معاشرہ ہوگا۔ کوئی یہ نہیں کہتا کہ صحراؤں میں جا کر آباد ہوں، کوئی آپ سے یہ نہیں کہتا کہ جائیے دوبارہ اونٹوں پہ سفر شروع کیجئے۔ جو ترقی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے انسان کو، اللہ تعالیٰ نے ٹیکنالوجی عطا فرمائی انسان کو، اور رحمان کا دیا ہوا علم ہے، علامہ آدم الاسماء کلھا، یہ اسی علم اسماء کا ظہور ہے پوری دنیا کے اندر، اسے خیر کا برکت کا ذریعہ بناؤ۔ میں نے تین باتیں بتائیں آپ کو، نمبر ایک اللہ کی حاکمیت، کتاب و سنت کی ٹوٹل بالا دستی، نمبر تین اور غیر مسلموں کو قانون سازی میں شریک نہیں کیا جا سکتا، وہ پروٹیکٹڈ مائنورٹی، ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت کا ذمہ ہے، مذہبی آزادی کا ذمہ ہے، لیکن وہ ہماری قانون سازی میں، اعلیٰ ترین سطح کی پالیسی سازی میں شریک نہیں ہو سکتا۔ نمبر دو، یہی سارا نظام، یہی سرمایہ کارانہ نظام، سرمایہ دارانہ نظام کو تین چیزیں نکال دیں گے، وہ سرمایہ دارانہ نہیں رہے گا، سرمایہ کارانہ ہو جائے گا۔ یہ سرمایہ کارانہ نظام، سود نکال دو، جوا نکال دو، جاگیرداری ختم کر دو، یہی رحمت ہو جائے گی۔ اللہ کی ربوبیت عامہ، ربوبیت کاملہ کے آپ کو منظر نظر آئیں گے۔ جاگیرداری کا خاتمہ کر دیجئے، اسی طریقے سے بے حجابی، فحاشی، عریانی، نمبر دو شراب اور منشیات، نمبر تین جو اصل جو حدود ہیں شریعت کے، ان کو نافذ کیجئے تاکہ معاشرہ اسلامی معاشرہ بنے۔ اب آخری بات ہے میری، اور اسی کے ضمن میں کچھ مطالبے ہیں جو آج ہمیں کرنے ہیں حکومت سے۔ پہلی بات یہ کہ یہ خلافت کیسے آئے گی، اس موضوع پر بھی میں عرض کر رہا ہوں کہ میں کم سے کم 15 سال سے مسلسل تقریریں کر رہا ہوں، اتنی موٹی کتاب اردو میں منہج انقلاب نبوی موجود ہے، اس کے موضوع پر انگریزی میں کیسٹ، اردو میں کیسٹ، ویڈیو کیسٹ، آڈیو کیسٹ، میری طرف سے مواد پورا موجود ہے۔ پہلا مرحلہ کیا ہے، غور سے سنیے، اس لیے کہ اس کے مخاطب اب آپ ہیں براہ راست، ہر فرد۔ خلافت کا نظام قائم کرنا ہے تو پہلے اپنی ذات میں خلیفہ بنیے۔ اللہ نے آپ کو ایک جسم دیا ہے، زبان دی ہے، آنکھیں دی ہیں، کان دیے ہیں، یہ سب آپ کے پاس اللہ کی امانت ہیں، ان پر اللہ کی حکومت قائم کی، اپنے وجود پر، اپنے گھر میں خلافت قائم کیجئے، آپ خلیفہ بن جائیں، آپ نظام اللہ کا نافذ کریں اپنے ذات پر، اپنے وجود پر، اپنے گھر میں، اور ساتھ ہی انفرادی سطح پر طے کر لیجئے سورہ حدید کی آیت نمبر 7، آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ، جس جس چیز میں اللہ نے تمہیں خلافت عطا کی ہے، دولت دی ہے، مال دیا ہے، جائیداد دی ہے، اولاد دی ہے، ذہانت دی ہے، فطانت دی ہے، خطابت دی ہے، جو دیا ہے لگا دو، کھپا دو، خرچ کر دو اللہ کے دین کے لیے۔ یہ ہے پہلی خلافت، اپنے وجود پر اللہ کی حکومت قائم کرو، اپنے گھر میں اللہ کی حکومت قائم کرو، اپنی معاشرت اسلامی بناؤ، اپنے معاش کو اسلامی بناؤ، اور جو کچھ اللہ نے دیا ہے، جسم و جان کی توانائیاں ہوں، صلاحیتیں ہوں، قوتیں ہوں، مال ہو، اولاد ہو، لگا دو، کھپا دو، صرف کر دو اللہ تعالیٰ کے دین کے غلبے کے لیے۔ یہ ہے انفرادی خلافت۔ جان لیجئے، جب تک افراد اس خلافت کا حق ادا نہیں کریں گے، اجتماعی خلافت کبھی نہیں آئے گی۔ آرزوئیں کرتے رہیے، لیسا بے امانیکم ولا امانی اہل الکتاب، نہ تمہاری خواہشوں سے کچھ ہوگا، نہ اہل کتاب کی خواہشوں سے ہوگا، انہوں نے بھی کیا ہے تو بڑے پاپڑ بیل کر کیا ہے جو کچھ کیا ہے، اور تمہیں بھی کرنا ہوگا تو بڑی طاقت صرف کر کے اور محنت کر کے، قربانیاں دے کر کرنا ہوگا۔
یہ محض دعاؤں سے بھی نہیں ہو سکتا، دعائیں منہ پر دے ماری جاتی ہیں۔ جو کچھ کر سکتے ہو کر گزرو، پھر دعا مانگو، دعا قبول ہوگی۔ اگر یہ نہیں ہے تو دعا منہ پر دے ماری جائے۔ لہذا اگر کام کرنا ہے، تیسری بات، محض دعوت و تبلیغ اور نصیحت اور وعظ سے نہیں ہوگا۔ اگر محض دعوت اور تبلیغ اور تعلیم اور تربیت اور وعظ اور نصیحت سے ہو جاتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان تو کجا کسی کافر کے خون کا ایک قطرہ زمین پر نہ گرنے دیتے، آپ سے زیادہ رؤوف اور رحیم کون ہوگا؟ لیکن آپ نے بھی ہاتھ میں تلوار لی ہے، وانزلنا الحدید، ہم نے لوہا اتارا ہے، فیہ باس شدید، اس میں جنگ کی صلاحیت ہے، ومنافع للناس، لوگوں کے لیے اور فائدے بھی ہیں، توا پر ہاتھ پھکنی چمٹا بھی بنا لیتے ہو، لیکن اصل میں یہ ہے جنگ کے اسلحہ کے لیے، اور یہ تمہیں اس لیے دیا گیا، وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ، کون ہے جو اس ہتھیار کو ہاتھ میں لے کر کھڑے ہوں اور اللہ اور اس کے رسولوں کی مدد کرے۔ اللہ اور رسول کی مدد سے مراد کیا؟ اس کا نظام خلافت قائم۔ تو محض دعوت و تبلیغ سے نہیں ہوگا، اور انتخابات سے تو بالکل نہیں ہوگا۔ یہ تو یوں سمجھیے کہ واقعہ یہ ہے کہ اگر آپ مجھ سے پوچھیں، سب سے بڑا صدمہ جو مجھے ہے، سب سے بڑا صدمہ، وہ ان مذہبی جماعتوں کے کردار کی وجہ سے ہے جنہوں نے اس ملک میں آ کر سیاست کی کشاکش اور انتخابی سیاست کے اندر اپنا سارا وقت، ساری توانائیاں ضائع کر دی، کچھ حاصل نہیں ہوا، گھٹی میں ایسا پڑ گیا ہے، کچھ چسکے ایسے لگ گئے ہیں، کچھ وی آئی پی ٹریٹمنٹ، میں نے بھی 2 مہینے مزہ چکھا اس لیے جانتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے اس طرح کے تجربات کرا دیتا ہے، ورنہ کیسے اندازہ ہو، وی آئی پی علیحدہ اتر رہے ہیں، آپ کے لیے گاڑی آپ کے بالکل دروازے پر کھڑی ہوئی ہے، سیڑھی سے اترے آپ جہاز کے اور گاڑی موجود ہے، یہ ساری وی آئی پی ٹریٹمنٹ مل رہا ہے، اور یہ کوریڈورز آف پاور میں گھومنا پھرنا، ان جاگیرداروں کے ساتھ بیٹھنا، ان کے سے ولیمے کرنا، ان کے سے ٹھاٹ، ظاہر بات ہے ان کے ولیموں میں جائیں گے تو انہیں بھی بلائیں گے، ویسے ہی کرنے پڑیں گے، پھر لاکھوں کروڑوں آپ بھی خرچ کریں گے۔ یہ ساری لعنتیں جو آئی ہیں مذہبی جماعتوں کے اندر، یہ صرف اس انتخابی سیاست کی وجہ سے۔ میں بڑے صدمے سے عرض کر رہا ہوں، واقعہ یہ ہے میرے نزدیک اس ملک میں اسلام کے نہ آنے کا پہلا مجرم مسلم لیگ نہیں ہے، پہلی مجرم وہ جماعتیں ہیں جنہوں نے اپنا سارا وقت انتخابی سیاست میں اور اقتدار کی کشاکش میں صرف کر دیا ہے۔ مسلم لیگ کا بہت بڑا احسان، قائد اعظم کا بہت بڑا احسان، انہوں نے آپ کو ملک لے دیا، اس سے زیادہ کا نہ ان کا دعویٰ تھا نہ ان سے توقع ہو سکتی تھی۔ پیر جماعت علی شاہ نے یہ کہا تھا، میں ان کے قول کا بہت بڑا قائل ہوں، ان کی ذہانت اور فطانت کا، جب ان سے کہا گیا ہے رحمت اللہ علیہ کہ آپ اتنے بڑے، آپ مقتدا ہیں، مرشد ہیں، اتنی بڑی روحانی شخصیت ہیں، ایک داڑھی منڈے کے ہاتھ پر بیعت کر لی آپ نے، یعنی اشارہ تھا قائد اعظم کی طرف، حضرت پیر جماعت علی شاہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، بھائی میں نے اس کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی، میرا تو مقدمہ ہے، ایک قومی مقدمہ ہے ہندو قوم کے ساتھ، اور مجھے اس مقدمے کے لیے ایسا وکیل چاہیے جس میں 2 وصف موجود ہو، مہارت پوری ہو، قانون کو جانتا ہو، ماہر ہو، اور دوسرے یہ کہ بکنے والا نہ ہو۔ میں نے اپنے قومی مقدمے کے لیے وکیل کیا ہے محمد علی جناح، ظاہر بات ہے 100% بات صحیح، اور ان کے اس کردار کو دشمنوں نے مانا، نہرو نے، گاندھی نے، ان کے بڑے بڑے دشمنوں نے مانا، یہ شخص جو کہتا ہے ہی مینز وٹ ہی سیز، یہ جو کہتا ہے وہی اس کے دل میں ہوتا، اس کے ہاں کوئی ہیر پھیر نہیں ہے۔ بہرحال انہوں نے ملک لے دیا، یہ بہت بڑا احسان، آگے کام تھا رجال دین کا، رجال دین یا تو لگے رہے صرف اپنے مدرسوں میں اور خانقاہوں میں، تبدیلی کا احساس ہی نہیں ہوا کہ کتنا بڑا انقلاب آ گیا ہے، اب ہم انگریزی دور میں نہیں ہیں، اب یہ ایک مسلمانوں کی حکومت بن گئی ہے، اب تو توانائی ہونی چاہیے اس کو اسلامی بنانے کے لیے۔ اور جو جماعتیں چلی گئیں انتخابات میں، واقعہ یہ ہے کہ سب سے گھناؤنا کردار، اور اس ملک میں اسلام کے آنے میں جو بھی رکاوٹ رہی ہے، سب سے بڑا فیصلہ کل رکاوٹ کا معاملہ ان مذہبی جماعتوں کا کردار۔ اس سے ہٹ کر کیا کرنا ہے؟ میں نے عرض کیا پہلے، اور یہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں، خدا کے لیے سوچئے، آج کی رات جا کر سوچئے، خلیفہ بننا ہے اپنی ذات میں،
اپنے وجود پر خلافت قائم کیجئے، اپنے گھر میں خلافت قائم کیجئے، توبہ کیجئے اللہ کی جناب میں، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبتا نصوحا، بڑے خلوص کے ساتھ توبہ کیجئے، اپنی معاشرت کو معیشت کو درست کیجئے، اور یہ کہ اپنا تن من دھن، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، اس کا فیصلہ کیجئے۔ یہ پہلا مرحلہ ہے، ہے بڑا کڑوا بڑا بھاری، لیکن یہ بھی میں آپ سے عرض کر دوں، جو ارادہ کر لے اس کے لیے بہت آسان، اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے۔ تم کرو ہمت، توفیق ہم دیں گے، تم کرو فیصلہ، تحصیل ہماری طرف سے ہوگی، آسانی ہماری طرف سے ہوگی، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، آسانی کے لیے آسان کرتے چلے جائیں گے۔ جو پہاڑ نظر آتے ہیں شروع میں، معلوم ہوتا ہے پہاڑ نہیں ریت کے ٹیلے تھے، ہمارے قدموں تلے بکھر کر رہ گئے ہیں۔ کر کے دیکھیے، ارادہ کیجئے، عزم کیجئے، طے کیجئے، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، اور میرے پاس جو کچھ ہے وہ میرے خدا کا ہے، مجھے اسی کے لیے، صرف اپنی زندگی کا تار برقرار رکھنے کے لیے، جو ناگزیر ضرورت ہے وہ پوری کرو، باقی لگا دو کھپا دو۔ آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ، جس جس چیز میں خلافت دی ہے خرچ کر دو۔ دوسرا مرحلہ، یہ خلفاء، ابھی انصاری صاحب نے وہ آیت آپ کو سنائی تھی، ثم جعلناکم خلائف، خلائف جمع ہے خلیفہ کی، ہر مسلمان خلیفہ ہے، یہ سمجھ لیجئے اچھی طرح۔ وہ تو صرف یہ ہے کہ جیسے یہ جو کافرانہ نظام ہے جمہوریت کا، جو مادہ پرستانہ انسانی حاکمیت کی بنیاد پر، اس میں بھی ہر شہری حاکم ہوتا ہے، اپنے ووٹ کے ذریعے سے وہ اپنی حاکمیت کا اختیار منتقل کرتا ہے، وہ نمائندہ بن کر آتا ہے، گویا کہ انہوں نے اپنی حاکمیت ڈیلیگیٹ کی ہے اس شخص کو، اس صدر کو، چاہے وہ بش تھا اور چاہے وہ کلنٹن ہے، ورنہ حاکمیت تو پاپولر ہے، عوام کی ہے۔ اسلام میں خلافت عوام کی ہے، لیکن عوام مسلمان جو اللہ کو ماننے والے ہیں ان کی خلافت ہے، اور ان کی خلافت، پہلے وہ اپنی ذات میں خلیفہ بنیں گے، پھر اپنی خلافت کا ایک حصہ ایک خلیفہ کو منتقل کریں گے۔ جب تک خلافت نہیں ہوتی، ایک جماعت کے امیر کو منتقل کریں گے وہی حصہ۔ علیکم بالجماعہ، طاقت بنو، قوت بنو، علیکم بالجماعہ، ید اللہ علی الجماعہ، اللہ کی تائید، اللہ کی نصرت، اللہ کی طرف سے برکت جماعت پر آتی ہے، افراد پر نہیں آتی۔ جمع ہو جاؤ۔ حضرت عمر نے تو جو اثر نقل فرمایا وہ آخری درجے کا ہو سکتا ہے، لا اسلام الا بالجماعہ، ولا جماعہ الا بالامارہ، ولا امارہ الا بالسماع، ولا سماع الا بالاطاعۃ۔ اسلام ہے ہی نہیں جماعت کے بغیر، اور جماعت نہیں ہے امارت کے بغیر، امارت بغیر اس کے بغیر نہیں ہو سکتی کہ ان کا حکم سنو، اور سننے کا کچھ حاصل نہیں جب مانو نا۔ اسی لیے فرمایا آمرکم بخمسن، مسلمانوں میں تمہیں پانچ باتوں کا حکم دے رہا ہوں، اللہ امرنی بہن، اللہ نے مجھے ان کا حکم دیا ہے، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ۔ تفصیل میں جانے کا موقع نہیں۔ دوسرا مرحلہ جماعت، ہم نے اسی اصول پر تنظیم بنائی، ہم نے اسی لیے اس کی بیعت کا نظام قائم کیا، نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا۔ صحابہ کہتے بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعت فی العسر والیسر والمنشد والمکرہ وعلی حسرت علینا وعلی لا ننازل امرہ لہ وعلی ان نقول بالحق اینما کنا لا نخاف فی اللہ لومت لائم۔ پھر صدمے کی بات کہہ رہا ہوں، کوئی مذہبی جماعت سوائے تنظیم اسلامی کے نہیں ہے جس نے اس مسنون طریقے تنظیم کو اختیار کیا ہو۔ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں، تحدیثاً للنامہ کہہ رہا ہوں، اس بیعت کی سنت کو تازہ کیا ہم نے، جماعت بنائی ہم نے۔ ہمارے ہاں بیعت رہ گئی تھی صرف پیری مریدی کی بیعت، صرف اصلاح نفس کی بیعت، اصل بیعت وہ در حقیقت جو مسنون بیعت ہے، وہ بیعت جہاد ہے، وہ بیعت جماعت ہے، تاکہ اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے، خلافت کو برپا کرنے کے لیے اجتماعی جد و جہد کی جا سکے۔ اس کے بعد یہ جماعت کیا کرے گی؟ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ۔ انتخابات نہیں لڑے گی، کسی کو کندھا دے کر اوپر نہیں پہنچائے گی، پھر اس کی ٹانگ گھسیٹ کر نیچے نہیں گرائے گی، یہ دھندے نہیں کرنے، یہ کھیل نہیں کرنے، ادھر جانا ہی نہیں، یہ تو ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے، یہ ایک ہی نظام، دونوں امریکہ کے یکساں غلام،
दोनों जो है इसी सेक्युलरिज्म के का दूध पीकर, सूद का दूध पीकर कोई जमा हुआ है और कोई जागीरदारी की घुटियां उसके उसकी घुट्टी में पड़ी हुई है, ये उसकी पैदावार है। इनमें से किसी के साथ कोई खैर नहीं है। लेकिन यह कि इलेक्शन तो जब भी कराओगे वही आएंगे। लाख आप तीसरी कुव्वत बनने की उम्मीद में एयर मार्शल असगर खान बूढ़े हो गए, दूर असकार हुए, अज उम्र रफ्ता हुए, अब काजी हुसैन अहमद साहब तीसरी कुव्वत बनने की फिक्र में आए थे, कभी वो ताहिरुल कादरी साहब तीसरी कुव्वत बनने की फिक्र में आए थे। जब तक यहाँ जागीरदाराना निज़ाम है कौन सी तीसरी कुव्वत आ सकती है? मत मारी गई है, अकलें जो हैं बेच खाई हैं, क्या हुआ है? कभी तो आखिर होश आना चाहिए। ये वही आएंगे, एक लगारी नहीं दूसरा लगारी, एक मजारी नहीं दूसरा मजारी, ये तो वही आएंगे, उन्हीं का खेल है। एक बहुत बड़ा तुम्मनदार सर जमाल खान लगारी, उसका पोता आज है आपका सदर। एक और बहुत बड़ा तुम्मनदार, दोनों सर थे, सर शाह नवाज भुट्टो, उसकी पोती वजीर आजम। ये तो इनका जो है म्यूजिकल चेयर्स का गेम है। तुमने खामखा जाकर अपने आप के अपनी इज्जत का भी ढेरा कराया, अपनी जो है वो औकात जाये किए हैं। इसकी बजाय करना क्या है? नहीं अनिल बुनकर, बदी से रोको, जब तक ताकत नहीं है काफी ताकत फराहम करते रहो, जमा करो, अइदू लहुम मस्तताअतुम, अपनी नफरी बढ़ाओ, तरबियत बढ़ाओ, इशार और कुर्बानी का मादा बढ़ाओ, नज्म की पाबंदी का जज्बा बढ़ाओ, बढ़ाते रहो बढ़ाते रहो। बानशाए दरवेशी दरसाज़ो दमा दमज़न, चूं पुख्ता शबी खुदरा बर सल्तनत जमज़न। जब ताकत काफी हो जाए अब मैदान में आओ, ललकारो, कहो अब नहीं चलने देंगे इस हराम काम को, नहीं चलने देंगे इस मुल्क में सूद को, नहीं चलने देंगे इस मुल्क में जागीरदारी को, नहीं चलने देंगे यहाँ बेहयाई और फहाशी को। घेराव करेंगे, पिकेटिंग करेंगे, किसी की जान और माल को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, इदारों का घेराव होगा, इन तमाम चीजों की बुराइयों का इस्तेसाल होगा, फिर गोलियां चले, सीनों पर खाएंगे। अल्लाह वो दिन लाए और हमें उसका उसके लिए अहल बनाए। शहादत है मतलूब मकसूद मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर कुशाई, इसके सिवा कोई रास्ता नहीं है। इसके बगैर जो भी ख्वाब देखता है, जन्नतुल हुमका में रहता है या अपने आप को धोखा दे रहा है या दूसरों को धोखा दे रहा है, और कोई इम्कान नहीं है, एक ही रास्ता है। अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह और उनके साथियों को इन वादियों में से गुजरना पड़ा, अगर ताइफ का पथराव मोहम्मद रसूलुल्लाह को अपने जिस्म अथर पर झेलना पड़ा, दंदाने मुबारक मोहम्मद रसूलुल्लाह के शहीद हुए, खून का फव्वारा उनका छूटा, सैकड़ों सहाबा जिनमें हजरत हमजा जैसे भी है, असदुल्लाह व असद रसूल, जिनकी लाश का नक्शा अभी आपने सुना, नाक कटी हुई है, कान कटा हुआ है, पेट चाक करके कलेजा चबाया गया है, हुजूर को जो सदमा हुआ है, मदीने जब वापस गए हैं, अंसार के घरों से औरतों के बैन करने की आवाजें आईं, उस वक्त तक हुरमत नहीं हुई थी और अरबों का रिवाज था, जैसे हमारे यहाँ देहात में जिस तरह खवातीन नौहे करती हैं, बैन करती हैं, उस वक्त तक वहाँ उनके यहाँ भी रिवाज था, तो वहाँ हो रहा था। 70 सहाबा शहीद हुए थे, वो कोई हर शहीद किसी का बेटा था, किसी का शौहर था, किसी का भाई था, किसी के साथ कोई और रिश्ता था, पूरा मदीना जो है मातम कदा बना हुआ था। उस वक्त हुजूर की जबान से भी अल्फाज निकल गए, अम्मा हमजा तो फला बवाकी लहू, हाय हमजा के लिए तो कोई रोने वालियां भी नहीं। तब अंसार ने अपने घरों से भेजा खवातीन को, हजरत सफिया रजी अल्लाह तआला अन्हा के यहाँ, वहां जाओ और ताजियत करो। ये सारी वादियां हैं जो तय की हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू, सफर तबूक हुआ है जिसे जैशुल उसरा कहा गया है, ऐसा मरहला भी आया है, तीन तीन मुजाहिदीन को 24 घंटे के राशन में एक खजूर मिली, एक खजूर 24 घंटे का राशन, उन लोगों ने ये कुर्बानियां दी हैं, इसके बगैर नहीं होगा। तो जाहिर बात है उसके लिए पहले तैयारी, कच्चे पक्के लोग अगर ले आए, तू खाक में मिल और आग में जल, जब खिश्त बने तब काम चले, इन खाम दिलों के उनसर पर बुनियाद न रख, तामीर न कर, ये तो पुख्तगा खाम है जब तक तो है मिट्टी का एक अंबार, तू पुख्ता हो जाए तो है शमशीर बेजिनहार, तू वो पुख्ता हो जाए अब टक्कर मोल लो, आगे बढ़ो, ललकारो, आंखों में आंखें डालो, बातिल का मुकाबला करो, उसके इस्तेसाल के लिए अपनी जानें कुर्बान कर देने को सबसे बड़ी कामयाबी समझो, यही वाहिद रास्ता है। इसके सिवा जब वो मरहला आ जाएगा, अल्लाह करे कि वो आए, और मैं अब इस वक्त तो बयान नहीं कर सकता, वक्त बहुत हो गया है,
میری جو ایک کتاب چھپ چکی ہے سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کے کا ماضی حال اور مستقبل، آنے والی جو حالات ہیں ان کا ایک نقشہ میں نے بیان کیا جو احادیث نبویہ میں آیا ہے۔ میرا اندازہ یہ ہے کہ معاملہ زیادہ دور کا نہیں ہے، بلکہ ہمارے لیے تو نہ دور کا ہے نہ دیر کا ہے، انشاءاللہ یہیں سے ہوگا۔ بس صرف یہ ہے کہ فریب خوردہ شاہی اور بھٹکا ہوا آہو جو ہے اسے پھر اپنی منزل یاد آ جائے، کبھی بھولی ہوئی منزل بھی یاد آتی ہے راہی کو، اور بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل۔ اس کے لیے وہ رہنمائی درکار ہے، آپ میں سے ہر شخص رہنما بن کر اٹھے، اس دعوت کا مبلغ بن کر اٹھے، جیسے کہ حضور نے اپنے خطبے کے آخر میں فرمایا تھا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ۔ اب جو یہاں موجود ہیں وہ اپنا فرض سمجھیں کہ دوسروں کو پہنچائیں گے۔ اس حوالے سے یہ ہے کہ ہمارا لٹریچر، ہمارے ویڈیوز، آڈیوز، وہ ہم ہر میدان میں موجود ہیں، چیزیں لیجیے استعمال کیجیے۔ اب میں چند آپ کے سامنے اور آپ کی تائید کے لیے مطالبات رکھ رہا ہوں۔ پہلا مطالبہ یہ ہے، یہ جلسہ عام اگر آپ کو یہ سب سن لیجئے، منظور ہو تو ہاتھ اٹھائیے گا، تائید کیجئے گا، وہ آج کے ریزولوشن کی حیثیت سے یہ اس کو پھر شائع کیا جائے گا۔ یہ جلسہ عام حکومت پاکستان اور حزب اختلاف دونوں سے پرزور مطالبہ کرتا ہے کہ قرارداد پاکستان کی روشنی میں قرآن و سنت کی مکمل اور غیر مشروط بالادستی کا بلا تاخیر اعلان کیا جائے، اور ان کے لیے ضروری دستوری ترمیم کا فوری اہتمام کیا جائے۔ ہم یہ صرف حکومت سے نہیں کہہ رہے، حزب اختلاف کو بھی کہہ رہے ہیں، خدا کے لیے ہوش کے ناخن لو، تم کون سا پیکج دے رہے ہو اور تم کون سی شرائط منظور کروا رہے ہو؟ اصل اس ملک کی جو نجات ہے وہ اس میں، یہ قافلہ رکا کھڑا ہے تو اس جگہ رکا کھڑا ہے، اس کو طے کرو یہ کڑوی گولی۔ اور یہ ظاہر بات ہے، اب تو حکومت کرنا چاہے تو نہیں کر سکتی، اپوزیشن کرنا چاہے تو نہیں کر سکتی، ان سے وہ آٹھویں ترمیم نہیں ختم ہو رہی کسی سے۔ لہذا اس کے لیے اگر اتفاق کرنا ہے، اتحاد کرنا ہے تو اس پر کرو۔ نمبر دو، جو تاریخی فیصلہ دیا تھا فیڈرل شریعت کورٹ نے، اس کے خلاف جو اپیل دائر کی گئی ہے سپریم کورٹ میں، وہ واپس لی جائے، اس ملک کے اندر سے سود فوراً ختم کیا جائے، یہاں کے سود خوروں کو، حرام خوروں کو ایک پیسہ سود کا آئندہ نہ دیا جائے، طے کر دیا جائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، اگر ہم اپنے ملک میں ختم کر دیں گے، ہم تمہارے ساتھ ہیں، اگر ہم اپنے ملک میں ختم کر دیں گے، بس ڈاکٹر سرار ہاتھ بڑھاؤ، ڈاکٹر سرار ہاتھ بڑھاؤ، اگر ہم اپنے ملک میں ختم کر دیں تو باہر بھی ہم کہنے کے قابل ہیں، ہمارے دین کا معاملہ ہے، ہم اس میں کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے، اور ہمارے دین کا ہمیں حکم یہ ہے کہ مقروض کو مہلت ملنی چاہیے، ہم تمہارے قرضے دیں گے اگر ہمیں مہلت ہوئی اور ہمارے پاس ہوا، لیکن یہ کہ سود کا ایک پیسہ نہیں دیں، یہ ہم طے کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اس کی ہمت دے، توفیق عطا فرمائے۔ تیسرا مطالبہ، نام نہاد بیرونی سرمایہ کاری کی صورت میں ڈالر کا سیلاب امڈ آنے کے منصوبے پر یہ اجتماع انتہائی تشویش کا اظہار کرتے ہوئے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ پاکستان کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے ملکی وسائل اور مقامی صنعتوں کے بھرپور طور پر بروئے کار لانے کا اہتمام کیا جائے۔ یہ باہر کا سرمایہ نہیں چاہیے، اس کے پیچھے لعنت ہے۔ نعیم صدیقی صاحب کی نظم خدا کرے یہاں کے نوجوان سب یاد کر لیں، تو آئے تو ڈالر، آئے گا ربا بھی، پھیلے گا زنا بھی، یہ ساری بدماشیاں جو ہیں اس ڈالر کے ساتھ آئیں گی، جس کو کہ ہم سمجھ رہے ہیں بہت بڑی کامیابی ہے۔ سابقہ حکومتوں کے وزیر خزانہ جا کر کچھ قرضہ لے آتے تھے، بڑے پھولے نہیں سماتے تھے، سود میں اور بندھا کر آتے تھے قوم کو اور ملک کو، اور آج اگر کوئی سرمایہ دار لے آئے تو معلوم ہوا کہ بہت بڑی کامیابی ہو گئی۔ اور یہاں کے سرمایہ داروں پر پابندیاں، یہاں کے صنعت کاروں کے اوپر پابندیاں، یہ ساری صورتحال جو ہے یہ ایک انقلاب کا تقاضا کرتی ہے۔ نمبر چار، یہ اجلاس حکومت سے مطالبہ کرتا ہے کہ ٹیلی ویژن پر عریانی و فحاشی کے فروغ کی پالیسی پر ہم گہری تشویش ظاہر کر رہے ہیں، اور مطالبہ کرتے ہیں کہ سعودی عرب، دیکھیے جہاں سے ہمیں جو خیر ملے گا اس کا ذکر کریں گے، جہاں جو خرابی ہے وہ اپنی جگہ ہے، سعودی عرب و ایران دو ملک ہیں جنہوں نے اپنے ہاں یہ ڈش اینٹینا، سٹار ٹی وی وغیرہ کے اوپر پابندی لگائی ہوئی ہے، تو ہم کیوں نہیں لگا سکتے؟
کیوں ہم نے اپنے دروازے آسمان کھول دیے ہیں، یہ اوپن سکائی کر دیا ہے، ہمارے ہر گھر کے اندر پہنچ جاؤ، اپنا زہر پھیلاؤ، اپنا تمدن، اپنی تہذیب جو ہے اس کے فروغ کے لیے ہمارے بچوں کے ذہن تمہارے لیے کھلے ہیں، ایکسپوزڈ ہیں، ہماری خواتین کے ذہن تمہارے لیے کھلے ہیں، بہرحال اور جو پاکستان کا اپنا ٹیلی ویژن ہے نہ کرے۔ نمبر پانچ، یہ اجتماع حکومت کی بہبود آبادی کے نام پر چلائی جانے والی مہم جس میں آبادی کو کنٹرول اختیار کرنے کی ترغیب دی گئی ہے، اس کی پرزور مذمت کرتا ہے۔ نمبر چھ، فیڈرل شریعت کورٹ پر جو پابندی لگائے رکھی ضیاء الحق نے بھی، اب فوت ہو گیا ہے، اللہ اسے معاف کرے، ہم یہی کہیں گے، لیکن یہ کہ میں نے تو ان سے زبانی کہا تھا رو در رو کہ آپ اپنے ماتھے پر کلنک کا ٹیکا لے کر پھر رہے ہیں، وہ چونکے، یہ پانچ جو سے استعفیٰ دینے گیا ہوں، لیکن آخری اتمام حجت کے لیے میں نے ان سے کہا کہ آپ نے فیڈرل شریعت کورٹ بنائی، آپ کے ہینڈ رحمہ اللہ بہت نیک، بہت درویش منش انسان تھے، آپ نے انہیں بنایا ہے جج، پیر کرم شاہ صاحب وہ آپ کے بنائے ہوئے ہیں، تقی عثمانی صاحب آپ کے بنائے ہوئے ہیں، لیکن آپ نے فیڈرل شریعت کورٹ کے ہاتھ میں ہتھکڑی ڈال دی، آئلی قوانین پر بھی بات نہیں کر سکتے، اس میں کوئی غیر اسلامی اگر شد ہے اس کے خلاف بھی فیصلہ نہیں کر سکتے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ جو میں کہتا ہوں وہ کیجئے، اس وقت تک غلام احمد پرویز زندہ تھے، میں نے کہا پرویز صاحب جو بنانے والے ہیں ایوب خان کے زمانے میں ان آئلی قوانین کے، وہ بھی زندہ ہے، عدالت میں جائیں ثابت کر دیں کہ کتاب و سنت کے مطابق ہے قانون، چشمے ما روشن دلے ما شاد، لیکن آپ نے شریعت کورٹ بنائی اور اس پر پابندی لگا دی، کہنے لگے پھر ان خواتین کو کون مطمئن کرے گا۔ میں نے کہا بس یہی آپ کی سوچ کا معیار ہے تو آپ کا راستہ اور میرا اور، یہ استعفیٰ حاضر ہے، السلام علیکم۔ دو مہینے کا جرم میں نے ضرور کیا تھا، وہ وی آئی پی ٹریٹمنٹ انجوائے کیا تھا، میں بھی شورا کا رکن تھا، کوریڈورز آف پاور میں کوئی دو چار مرتبہ جانا ہوا ہے، اللہ معاف فرمائے، ورنہ یہ کہ اس سے زائد تو اس کوچے سے میرا کوئی تعلق نہیں رہا۔ 5 جولائی 82 کو میں نے استعفیٰ دیا ہے، اور پھر اسی مہینے الہدا کے پروگرام کا گلا گھونٹ دیا گیا ہے، ہاں میں ہاں ملاؤ تو ٹی وی بھی کھلا ہے اور تمہارے لیے سب کچھ ہے، اور ہاں میں ہاں نہ ملاؤ، ہم سے حق بات منواؤ تو دروازے بند ہیں، لیکن مجھے کوئی تشویش نہیں ہوئی، قطن نہیں ہوئی، مجھے کام کرنا ہے، مجھے اپنی زندگی لگا دینی ہے، جو موقع ہوگا اس سے فائدہ نہ اٹھاؤں تو مجرم، اگر موقع نہیں ہے تو جو کچھ وسائل دستیاب ہیں ان سے کام جاری رکھوں گا۔ 1982 کے بعد سے 12 برس اور گزر گئے ہیں، میں نے تو اپنا خون پسینہ اسی کام کے لیے کیا ہوا ہے، لہذا مجھے کوئی تشویش نہیں۔ تو یہ مطالبہ کرتے ہیں ہم کہ فیڈرل شریعت کورٹ پر سے آئی بھی قوانین کے بارے میں پابندی ختم کی جائے۔ نمبر 7، زنا، قذف اور ارتداد کی شرعی حدود نافذ کی جائیں۔ یہ سارا مسئلہ جو ہمارے ہاں اٹھا ہوا ہے، پوری عیسائی دنیا، پوپ صاحب، امریکہ صاحب، اور وہ ایک عیسائی کے اوپر مقدمہ قائم ہو گیا جبکہ اس نے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے، پوری دنیا جاگ اٹھی ہے، یہی ہے در حقیقت ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا۔ در حقیقت جب تک، اور مجھے حیرت ہوتی ہے، اس مرتبہ تو اللہ کا شکر ہے کہ جو ختم نبوت کانفرنس ہوئی ہے ربوہ میں، انہوں نے مطالبہ کیا ہے، آج سے پہلے تو یہ مطالبہ کرنے کی ہمت نہیں ہوئی تھی، قتل مرتد کی سزا جب تک نافذ نہیں کی جائے گی یہ فتنے کبھی ختم نہیں ہوں گے، نہ قادیانیت کو فروغ جو ہے ختم ہوگا، نہ اس کو بریک لگ سکے گی، نہ اور جو عیسائیت کا یہاں پر فروغ ہو رہا ہے، قتل مرتد، اسلام میں مرتد کی سزا قتل ہے، جب تک کہ آپ اس کو نافذ نہیں کریں گے یہ فتنے بڑھتے رہیں گے، ان کا سد باب نہیں ہو سکے گا۔ اسی طریقے سے فورن پالیسی کے ضمن میں 3 باتیں، بلکہ فورن کیا، وہ تو ہماری اندرونی بھی ہے، یہ اجلاس حکومت سے مطالبہ کرتا ہے، ہمیں اللہ کا حکم ہے اعدوا لہم ما استطعتم، طاقت فراہم کرو، حکم ہے، فرض ہے، واجب ہے، اور اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے، اس نے ہمیں ایٹمک نو ہاؤ، اس کی صلاحیت عطا کر دی ہے، واحد ملک ہے دنیا کا، اور یہ بھی ثابت کرتا ہے، یہ واقعہ بھی اللہ تعالیٰ کی مشیت میں کوئی بڑا رول ہے اس ملک کے لیے، اپنی خود ہی پہچان، اے مسلم پاکستان،
اپنے مقام اور مرتبے کو پہچانو. 400 سال سے مجددین امت کی بارش فوار تم پر پڑتی رہی ہے, تم نے اس کا حق ادا کیا, اس کے بارے میں غور و فکر کرنا چاہیے. بہرحال یہ اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے, اس کو بھرپور طریقے پر اسے آگے بڑھایا جائے, کسی بھی درجے میں رول بیک نہ کیا جائے. ایک اور مطالبہ, کشمیر کے معاملے میں ہرگز یو این او یا یو این او کے کوئی سیکرٹری جنرل یا یو این او کی کوئی بھی ثالثی قطعاً قبول نہ کی جائے. یو این او امریکہ کا زر خرید اور امریکہ یہودیوں کا غلام, لہذا اگر اس طرف آپ نے رخ کیا یہ کشمیر کچھ اور ہو جائے گا, یہاں کوئی اور کوئی اسرائیل وجود میں آ جائے گا, کوئی یہودیوں کو اور امریکنز کو قدم جمانے کا موقع مل جائے گا. آپ کو معلوم ہے آج نجد کی سرزمین میں امریکہ کی فوجیں آ کے ڈیرہ ڈال کے بیٹھ گئی ہیں, جہاں سے نکالا گیا تھا اخرج الیہود والنصارى من جزیرۃ العرب, نکال باہر کرو ان کو. لیکن یہ کہ ان کی ڈپلومیسی جس طریقے سے دانا پھینکا, جال بچھایا, صدام کو پھانسا, اس کے بعد جو کچھ کیا ہے, برکس نکالا عراق کا, اور عراق کا تو جو برکس نکلا سو نکلا, وہ اپنی فوجیں لا کر وہاں بٹھا دی, سارا تیل اب ان کے قبضے میں ہے. یہی معاملہ ہوگا یہاں, ہندوستان اور پاکستان دونوں دیکھتے رہ جائیں گے بلیوں کی طرح, اور وہ بندر چچا سام بندر جو ہے ساری روٹی خود کھائے گا, کسی کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. راستہ دوسرا ہے, بھارت کے ساتھ براہ راست گفتگو کرو, انہیں بھی ہوش آ جائے, کچھ آ چکا ہے, نظر آ چکا ہے. کشمیر کے حریت پسندوں نے ان کے ہوش ٹھکانے کر دیے ہیں, لیکن یہ کہ بہرحال باہمی گفتگو, اور اگر کوئی ثالثی کسی درجے میں, کوئی گڈ آفیسز, کوئی بھی ہمیں ذریعے درکار ہیں, تو جو پڑوسی ممالک ہیں ایران اور چین, ان کی مدد حاصل کر کے کوئی مفاہمت جو ہے لوکل طے کی جائے. یونائٹڈ نیشنز جو امریکہ کا زر خرید ہے, اس کا خانہ زاد ہے, اور امریکہ کہ جو یہودیوں کا اسیر ہے, اس کے ذریعے سے کوئی خیر نہیں آ سکتا. اور آخری مطالبہ کہ چاہے سارے عرب ملک اسلام کو, اسرائیل کو تسلیم کر لیں, پاکستان کبھی نہ کرے, اس لیے کہ پاکستان اسرائیل کے توڑپ کے طور پر وجود میں آیا ہے. اللہ نے اسے اسرائیل کے وجود میں آنے سے 1 سال قبل وجود بخشا ہے. ہم کبھی تسلیم نہیں کریں گے. اصل میں تو جنگ ہمیں کرنی ہے, مقابلہ ہمیں کرنا ہے, وہاں تک تو ہماری فوجیں جائیں گی, حضرت مسیح کے ساتھ ہو کر لڑیں گی, حضرت مہدی کی مدد کریں گی. یہ سارا کا سارا رول تو اللہ نے ہمارے لیے رکھا ہے, لہذا کسی صورت عرب کر لیں, مجبور ہو چکے ہیں, بے بس ہو چکے ہیں, ان کا معاملہ جو بھی ہے وہ جانیں, لیکن چاہے وہ تسلیم کر لیں, اسرائیل کو کسی صورت میں پاکستان تسلیم نہ کرے. تلک عشرۃ کاملہ, یہ وہ 10 مطالبے ہیں. آپ کو یہ سارے کے سارے منظور ہیں, آپ کی طرف سے ان کو پیش کیا جائے. اللہ کرے کہ سننے والوں کے کان بھی کھل گئے ہوں اور انہوں نے بھی یہ بات سن لی ہو. آخر میں چند اعلانات ہیں, جیسا کہ میں نے عرض کیا جو کام بھی ہم کر رہے ہیں اب آپ اس میں شریک ہوں. تنظیم اسلامی کو سمجھیے, دل کھل جائے اس میں شریک ہو جائیے. تحریک خلافت کا مطالعہ کیجئے, دل کھلے اس میں شامل ہو جائیے. ورنہ یہ باتیں صحیح لگ رہی ہیں, انہیں تو پہنچائیے. یہ 4 ورقہ جس میں احادیث ہیں, آیات ہیں, انہیں ہزاروں کی تعداد میں لے جائیے, پہنچائیے, تاکہ مسلمانوں کے حوصلے بلند ہوں. اور یہ کہ کل اور پرسوں 2 منٹ بیٹھ جائیے, کیا اتنی قیامت آ جائے گی. تشریف رکھیں ذرا, کوئی گڑبڑ نہ کیجئے, تھوڑی دیر کے لیے بیٹھیے. ایک بہت بڑی تشویش جو تمام مسلمانوں کو رہتی ہے, آپ کو لیفلٹ یہاں ملا ہوگا, مذہبی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پہ جمع نہیں ہوتی. میں نے آج سے 10 سال پہلے بھی کیا تھا, اپنے مذہبی فکر کو پیش کر کے تمام علماء کو دعوت دی تھی, آئیے تنقید کیجئے, میرے ساتھی موجود ہیں, میرے خیال میں کوئی غلطی ہے ان کے اوپر واضح کیجئے. اب ہم نے پھر یہ کیا ہے, کل اور پرسوں 2 دن ہم نے ان جماعتوں کو جو انتخابی چکر میں ہیں, ان سے ہمارا کوئی سروکار نہیں, وہ راستہ ہی اور ہے, اس کے تقاضے کچھ اور ہیں, اس کی صغرا کبرا اور ہے, وہ منزل ادھر کی ہے یا ادھر کی ہے. لیکن جو جماعتیں یا ادارے انقلابی طریقہ کار کے قائل ہیں اور کسی درجے میں عامل ہیں, کوئی اجتماعی ہیئت بنائی ہے, مولانا محمد اکرم آوان, تنظیم الاخوان, رب کی دھرتی, رب کا نظام, اس کو لے کر اٹھے ہیں, اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو اور توفیق دے. اسی طریقے سے کراچی میں, ویسے وہ عام عرف عام میں میرے نزدیک تو یہ تمام چیزیں جو ہیں بے معنی ہیں, مسلمان مسلمان ہیں,
لیکن بریلوی مکتب فکر جو کہلاتا ہے اس کے ایک بہت بڑے عالم دین ہیں مفتی سید جمال الدین صاحب، اور جنہوں نے ایک تحریک اسلامی انقلاب پاکستان شروع کی ہے وہ بھی تشریف لا رہے ہیں، اور اسی طریقے سے میجر منہاس صاحب کی آپ نے تقریریں ٹیلی ویژن پر سنی ہوں گی، تحریک فہم القرآن انہوں نے شروع کیے ہیں، وہ بھی ہمارے ہاں تشریف لائیں گے۔ اہل حدیث حضرات کا جو ایک بڑا جلسہ ہو رہا ہے یا ہو رہا تھا، ان کے جو امیر ہیں پروفیسر محمد سعید صاحب، ہم نے انہیں بھی دعوت دی ہے۔ یہ دیکھ لیجئے، ہمیں آج تک کسی نے دعوت نہیں دی ہے، ہم دعوت دیتے ہیں، ہم بلاتے ہیں، آئیے بات کیجئے، ہمیں سمجھائیے، ہو سکتا ہے کہ بہتر طریقہ ہو۔ ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں، آپ کے پاس کوئی بہتر بات ہے تو الحکمت و دالت المومن، حکمت اور دانائی کی بات تو مومن کی گمشدہ متاع ہے، ہم قبول کریں گے۔ کل اور پرسوں کے یہ دو پروگرام ہیں، لیفلٹ آپ کو مل چکا ہوگا، اور آخری بات یہ، اس سال 7 اگست کو، اب کتنے دن ہو گئے، 2.5 مہینے ہو گئے، کانفرنس ہوئی حزب التحریر کی لندن میں، پوری دنیا میں تہلکہ مچا، پوری مغربی دنیا میں سٹار ٹیلی ویژن اور بی بی سی اور نہ معلوم کس کس پر یہ خلافت کانفرنس، ایک اس کا غلغلہ بلند ہو گیا۔ اللہ نے مجھے بھی وہاں پہنچا دیا، من نیز حاضر می شبن تفسیر قرآن در بغل پہنچ گیا، 1 گھنٹے کی وہاں تقریر کی، جو حضرات یہاں انہوں نے ویڈیو دیکھا ہوگا۔ لیکن اب میں مشکور ہوں وہاں جن لوگوں نے وہ کانفرنس منعقد کی، جو اذان خلافت وہاں دی ہے، ان کے جو ٹاپ کے دو لیڈر ہیں اور دو اور ان کے ساتھی، وہ کل پاکستان آ رہے ہیں ہمارے اس اجتماع میں شرکت کے لیے۔ چنانچہ کل اور پرسوں جو گارڈن ٹاؤن میں، نیو گارڈن ٹاؤن میں جو قرآن آڈیٹوریم میں جو ہمارے اجلاس ہو رہے ہیں، ان میں وہ حضرات بھی شریک ہوں گے۔ یہ دو عوامی پروگرام ابھی اور ہیں، آج کی رات آپ نے وقت نکالا ہے، کل اور پرسوں کی رات بھی، اور وہ اتنی دیر نہیں ہوگی، مغرب کے فوراً بعد شروع ہوگا، اور عشاء ہم فارغ ہو کر پڑھ لیں گے، زیادہ تاخیر نہیں ہوگی، ان پروگراموں میں شریک ہوں۔ اور واقعہ یہ ہے کہ 7 اگست 1994 کی یہ لندن کی عالمی خلافت کانفرنس، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا تاریخی واقعہ ہے، پوری دنیا میں غلغلہ بلند ہوا ہے، اس کا ہم نے ندائے خلافت کا خصوصی شمارہ شائع کیا ہے، ابھی کیا ہے چند دن کے اندر اندر، جب ہمیں معلوم ہوا کہ وہ لوگ بھی آ رہے ہیں۔ اس کانفرنس کے اوپر جو تبصرے ہوئے انگریزی پریس میں، اس کی کچھ جھلکیاں تصویری، وہ سب کے سب جو ہے وہ کتابی شکل میں ندائے خلافت کا ایک خصوصی شمارے کی حیثیت سے باہر موجود ہے، جو حضرات بھی لینا چاہیں وہ لے سکتے ہیں۔ ان چیزوں کو لے کر لوگوں تک پہنچائیے، کم سے کم آج کا پیغام تو لوگوں تک پہنچانے کا کام شروع کر دیجئے، کیا عجب کہ جنہیں آپ کے ذریعے سے بات پہنچ جائے، ان کی زندگیوں میں انقلاب آ جائے، پھر جو خیر بھی ان کے ذریعے سے وجود میں آئے گا، اس میں آپ کا کھاتا بھی اللہ کے ہاں کھلا رہے گا۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔ 1 منٹ اور بیٹھ کے دعا مانگ لیجیے۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ کل حمد، کل ثنا، کل شکر اس اللہ کا ہے جس نے ہمیں ہدایت عطا فرمائی۔ اگر کوئی بھی ہدایت کی بات آج آپ نے محسوس کی ہو کہ اس اجتماع میں ملی ہے، اس پر شعوری شکر ادا کیجیے اللہ کا۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ اور اگر اللہ ہی ہمیں ہدایت نہ دیتا، ہم کبھی ہدایت نہ پا سکتے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب۔ پروردگار، جو ہدایت تو نے ہمیں عطا فرمائی، اب اس پر استقامت عطا فرما، اس پر ہمیں جمائے رکھ۔ اے اللہ، تیرے نبی نے بتایا ہے ہم تمام انسانوں کے دل تیری دو انگلیوں کے مابین ہیں، اے اللہ تو جدھر چاہتا ہے پھیر دیتا ہے، ہمارے دلوں کو ایمان کی طرف، تقویٰ کی طرف، اطاعت کی طرف، اسلام کی طرف، اور اپنے دین کے لیے جان و مال وقف کرنے کی طرف پھیر دے۔ اللہم منصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانو وحیث کانو۔ اے اللہ، اپنے ہر اس بندے کی مدد فرما جو تیرے نبی کے دین کی خدمت کر رہا ہو، خواہ وہ کوئی بھی ہو، کہیں بھی ہو۔ وجعلنا منہم، اے اللہ ہمیں ان میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرما۔ واخذل من اعرض عن دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانو وحیث کانو۔ اور اے اللہ، ہر اس کو ذلیل و خوار کر دے جو تیرے نبی کے دین سے روگردانی کرے، خواہ وہ کوئی بھی ہو، کہیں بھی ہو۔ اور اے اللہ، ہمیں بچا اس سے کہ ہم ان کے پھندے میں پھنس جائیں۔
اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اے اللہ ہمیں توفیق دے ہر اس کام کی جو تجھے پسند ہے جس سے تو راضی ہوتا ہے. اللهم وفقنا ان نقیم نظام الخلافت علی منہاج النبوہ. اے اللہ ہمیں توفیق دے کہ نظام خلافت علی منہاج النبوہ کو قائم کرے بالفعل فی پاکستان اولا وفی کل العالم آخرا. پاکستان میں ابتداء اور کل روئے ارضی پر آخر کار. ربنا تقبل منا. اے اللہ ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما. انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.